फूलों सी मुस्कुराती हो सुबह, याद नबी से चैन पाती हो सुबह। खुले आँख सल्ले अला कहते कहते, खुले आँख सल्ले अला कहते कहते, खुले आँख सल्ले अला कहते कहते। الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله آج حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مبارک ذات کے حوالے سے پروگرام جو ہے وہ ہم کریں گے۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک زبردست اور ایک جگر جو ہے وہ عالم ہیں، اور علم باعث فضیلت ہے۔ اس حوالے سے میں آیت مبارکہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 31 یہ آپ کو پڑھ کر سناتا بھی ہوں، اور پھر انشاءاللہ اس کا ترجمہ اور تفسیر بھی سنتے ہیں۔ اور جس ایک عظیم عالم کا آج ہم ذکر خیر کرنے جا رہے ہیں، جو ایک عظیم عالم باطن ہیں، ایک علماء ظواہر ہوتے ہیں اور کچھ علماء وہ ہوتے ہیں جنہیں اللہ علم ظاہر کے ساتھ علم باطن بھی جو ہے وہ عطا فرماتا ہے۔ ظاہر باطن پر بھی کچھ آتے ہیں، لیکن پہلے میں تلاوت کلام پاک کرتا ہوں۔ آیت مبارکہ ہے 31، آئیے سماعت فرمائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وعلم آدم الاسماء کلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين۔ اور اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تمام اشیاء کے نام سکھا دیے، پھر ان سب اشیاء کو فرشتوں کے سامنے پیش کر کے فرمایا، اگر تم سچے ہو تو ان کے نام بتاؤ۔ تفسیر زیاد الجنان میں بیان فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام پر تمام اشیاء پیش فرمائیں، اور بطور الہام آپ کو ان تمام چیزوں کے نام، کام، صفات، خصوصیات، اصولی علوم اور صنعتیں سکھا دیں۔ اللہ اکبر۔ پھر اللہ کریم نے فرشتوں سے کہا کہ مجھے ان کے نام بتاؤ، انبئونی باسمائی ہاؤلائی۔ تمام چیزیں فرشتوں کے سامنے پیش کر کے ان سے فرمایا گیا کہ اگر تم اپنے اس خیال میں سچے ہو کہ تم سے زیادہ علم والی کوئی مخلوق نہیں اور خلافت کے تم ہی مستحق ہو، تو ان چیزوں کے نام بتاؤ، کیونکہ خلیفہ کا کام اختیار استعمال کرنا، کاموں کی تدبیر کرنا اور عدل و انصاف کرنا ہے، اور یہ بغیر اس کے ممکن نہیں کہ خلیفہ کو ان تمام چیزوں کا علم ہو جن پر اسے اختیار دیا گیا ہے اور جن کا اسے فیصلہ کرنا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرشتوں پر افضل ہونے کا سبب علم ظاہر فرمایا۔ اس سے معلوم ہوا کہ علم خلوتوں اور تنہائیوں کی عبادت سے افضل ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا، اے ابو ذر، تمہارا اس حال میں شبہ کرنا کہ تم نے اللہ تعالیٰ کی کتاب سے ایک آیت سیکھی ہو، یہ تمہارے لیے 100 رکعتیں نفل پڑھنے سے بہتر ہے، اور تمہارا اس حال میں شبہ کرنا کہ تم سے علم کا ایک باب سیکھا ہو جس پر عمل کیا گیا ہو یا نہ کیا گیا ہو، تو یہ تمہارے لیے 1000 نوافل پڑھنے سے بہتر ہے۔ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علم کی فضیلت عبادت کی فضیلت سے زیادہ ہے،
اور تمہارے دین کی بھلائی تقوی اختیار کرنے میں ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے اس واقعے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ انبیاء کرام علیہ السلام فرشتوں سے افضل ہیں، اور یہ عقیدہ کئی دلائل سے ثابت ہے۔ مدنی چلے کے ناظرین، آپ دیکھیے کہ علم کو اللہ تبارک و تعالی نے باعث فضیلت قرار دیا، اور علم جس کے پاس ہوگا وہ ممتاز ہو جائے گا، وہ سب میں جو ہے وہ ہائی لائٹ ہو جائے گا۔ اور علم کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی امت میں ایک جگمگاتا ہوا نام ہے، حضرت امام محمد بن محمد بن محمد غزالی علیہ رحمۃ اللہ والی کا، کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے علم ظاہر بھی عطا فرمایا اور علم باطن بھی عطا فرمایا۔ باطن کا صحیح ہونا یہ بہت ضروری ہے، اس کو یوں ہم سمجھ سکتے ہیں۔ آپ دیکھیے، یہ ہاتھ ہے اور ہاتھ کا ایک ظاہر ہے، یہ جو ہمیں نظر آ رہا ہے یہ اس کا ظاہر ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ کیا ہے، اس کا باطن ہے۔ تو اس کے باطن میں اگر کوئی خرابی ہو جائے، یعنی یہ جو جلد ہمیں نظر آ رہی ہے اپنے ہاتھ کی، اس کے اندر اگر کوئی پرابلم ہو جائے تو پھر اس کا ظاہر بھی صحیح نہیں رہ سکتا۔ جیسے مثال کے طور پر اگر کوئی ٹیشو پھٹ جائے، ٹھیک ہے، یا کوئی جوڑ جو ہے وہ اتر جائے یا ٹوٹ جائے، تو جس طرح سے عام نارمل طور پر یہ ہاتھ کی سچویشن ہے، صورت حال ہے، ایسی نہیں رہ سکتی۔ آپ نے دیکھا ہوگا سوائلنگ ہو جاتی ہے، جیسے انگلی کا اگر اللہ نہ کرے کوئی جوڑ کبھی ٹوٹ جائے یا اتر جائے تو انگلی جو ہے وہ، اس کا جو باطن خراب ہوا ہے لیکن اس کا ظاہر بھی کیا ہو جاتا ہے، پھر اسے خراب ہو جاتا ہے۔ تو باطن کا درست ہونا یہ بڑا جو ہے وہ ضروری ہے، یہ سمجھانے کے لیے ایک بات جو ہے وہ بیان کی گئی ہے، اور بڑی ریلیونٹ اور بڑی زبردست بات ہے۔ نماز ادا کر رہے ہیں تو نماز کا ایک ظاہر ہے، جیسے رکوع کر رہے ہیں، سجدہ کر رہے ہیں، قیام کر رہے ہیں، قومہ کر رہے ہیں، جلسہ کر رہے ہیں، قعدہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تکبیر تحریمہ کے لیے جو ہے وہ کانوں تک ہاتھ اٹھا رہے ہیں، یہ ظاہر ہے، اور اس کے ساتھ ایک کیا ہے، باطن ہے، اور باطن کیا ہے، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، کہ دل یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں ڈوبا ہوا ہو۔ تو جو ظاہر اور باطن کی اس خوبصورتی کے ساتھ خشوع اور خضوع کو اپنا کے، خشوع اور خضوع، خشوع کا تعلق انسان کے اعضاء سے ہے اور خضوع کا تعلق انسان کے دل سے ہے، تو ان دونوں کو سوار کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پانے کے لیے جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو جاتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے پر اپنی رحمت کے، اپنے فضل کے، اپنے کرم کے، اپنی عنایتوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ سبحان اللہ، حضرت امام غزالی علیہ رحمۃ اللہ الوالی کا ہم ذکر خیر کریں گے۔ ابھی آگے بڑھتے ہیں اور پروگرام میں کلام شامل کرتے ہیں۔ صلی اللہ الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، سنا ہے آخری لمحے گرا ہوتے ہیں انسان پر، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، سنا ہے گرا ہوتے ہیں انسان پر، لگا دینا سفینہ زندگی کا آ کے ساحل
محمد سے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایسا گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. ایسا گنبد
پیارا کلام پڑھا ہے خلیل بھائی نے، اللہ کریم ان کو برکتیں عطا فرمائے۔ مدنی چلے کے ناظرین، حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مبارک جو ذات ہے، یہ آج کے ہمارے پروگرام کا موضوع ہے، تو عدنان بھائی سے امام غزالی کا کچھ تعارف لیتے ہیں۔ جی الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حجت الاسلام اعجوبۃ الزمان زین الاسلام حضرت سیدنا امام محمد بن محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جلیل القدر امام ہے، اور آپ کو پانچویں صدی کا مجدد بھی کہا جاتا ہے۔ آپ کے تجدیدی کارناموں کی وجہ سے جو آپ نے دین اسلام کی خدمت کی ہے، اس زمانے میں پائے جانے والے مختلف فتنوں کا جس طرح سے آپ نے رد فرمایا اور اسلامی تعلیمات کو جس طرح آپ نے عام فرمایا، یہ آپ ہی کا حصہ ہے۔ آپ کی کنیت جو ہے وہ ابو حامد ہے، آپ کا نام محمد ہے، آپ کے والد کا نام محمد ہے، دادا جان کا نام بھی محمد ہے، اور جو ان کے والد ہیں دادا کے ان کا نام احمد ہے۔ تو حضرت سیدنا امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا نام پاک جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے، بلکہ نسب جو ہے وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پاک کی برکتوں سے مملو اور بھرا ہوا ہے۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کے والد گرامی ایک صوفی آدمی تھے، درویش صفت آدمی تھے، خود اگرچہ عالم نہیں تھے، لیکن ان کی ایک بڑی پیاری صفت یہ تھی کہ یہ علماء، فقہا، صالحین اور جو درویش لوگ تھے ان کی محافل میں کثرت کے ساتھ شریک ہوا کرتے تھے۔ اور آپ، ان کا مبارک انداز یہ تھا، جب یہ، چونکہ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا تعلق جو ہے وہ خراسان ایران کا علاقہ ہے، وہاں کا ایک جو ذیلی جو علاقہ تھا تابران، وہاں سے آپ کی جو ہے ولادت مبارکہ، اور توس بھی اسی کا جو ہے وہ ایریا تھا، اس لیے آپ کو توسی بھی کہا جاتا ہے۔ امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، چونکہ یہ آپ کے والد گرامی، ان کا ایک مبارک انداز یہ تھا، ایک تو یہ علماء پر خرچ کیا کرتے تھے، نیک بندوں پر، اور دوسرا پھر یہ علماء، فقہا، نیک صالح جو لوگ ہوتے تھے نا، ان سے دعا کرواتے تھے اپنے لیے کہ دعا کریں اللہ پاک مجھے اولاد کی نعمت عطا فرمائے، اور اولاد کیسی، بیٹا صالح عطا فرمائے اللہ تبارک تعالی، اور وہ فقیہ ہو، عالم دین ہو، دین کی خدمت کرنے والا ہو۔ بلکہ آپ بعض اوقات یوں بھی دعا کیا کرتے تھے، اللہم ارزقنا ابنا فقیہا، مولا مجھے فقیہ بیٹا عطا فرما، اور پھر بعض اوقات یوں دعا کرتے تھے، اللہم ارزقنا ابنا واعظا، مولا مبلغ، تبلیغ کرنے والا، نیکی کی دعوت دینے والا بیٹا عطا فرما۔ اور پھر اللہ تبارک تعالی نے دو بیٹے عطا فرمائے آپ کو، ایک امام احمد غزالی اور ایک امام محمد غزالی، ایک پر فقہ، تصوف اور علم کلام اس کا غلبہ تھا، اور دوسرے جو تھے وہ واعظ و نصیحت کیا کرتے تھے، امام احمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی کے والد گرامی جو تھے وہ ریشم کا کاروبار کیا کرتے تھے۔ اچھا، آپ کو جو نام ہے، نام تو محمد ہے، لیکن چونکہ غزالی بھی ان کے نام کا ایک جز ہے، تو اب اس کو دو طرح سے پڑھا جاتا ہے، ایک تو غزالی اور ایک غزالی، تشدید کے ساتھ، دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے۔ خود جی امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ خود جو ارشاد فرماتے ہیں، بعض علماء نے بعض اور بھی وجوہات لکھی ہیں، کہتے ہیں کہ آپ کے والد گرامی چونکہ غزال تھے،
ریشم کا کپڑے کا کاروبار کیا کرتے تھے, اس لیے آپ کو غزالی کہا جاتا ہے. خود امام غزالی رحمت اللہ تعالی نے جو وجہ بیان فرمائی وہ فرماتے ہیں کہ لوگ مجھے کہتے ہیں غزالی, حالانکہ میرا تعلق جو علاقہ غزال ہے اس سے ہے, اس کی بنا پر میں غزالی نہیں بلکہ غزالی ہوں. تو تطبیق دونوں میں یوں بیان کی جاتی ہے, یعنی دونوں قول درست ہوں, وہ اس اعتبار سے ہے کہ اگر والد کے پیشے کا اعتبار کیا جائے تو غزالی کہنا درست ہے, اور اگر علاقے کا اعتبار کیا جائے جو آپ کا تھا تو وہ غزالی ہے, تو دونوں طرح سے درست ہے, لیکن درست اسی صورت میں ہوگا جو یہ دونوں وجوہات جانتا ہو. چلیں, یہ بھی ایک اچھی بات ہوگی, آپ نے اس کو ڈیفائن کر دیا. مرحبا خالد بھائی, تفضل و تشرف. ماشاء اللہ, اللہ نام مبارک فرمائے. آپ دیکھیے, حضرت امام غزالی رحمہ اللہ پر انشاءاللہ ہم مزید بھی کلام کریں گے. ریشم کا کاروبار آپ نے جو کہا تھا کہ ان کے والد صاحب جی ریشم کا کاروبار کرتے تھے, ریشم کے حافظ کیڑے ہوتے ہیں جی, آپ نے دیکھا ہے ریشم کا کیڑا؟ نہیں, میں نے نہیں دیکھا. آپ نے نہیں دیکھا, آپ نے زراعت نہیں پڑھی ہوگی نا؟ آپ نے نہیں جی, زراعت پڑھی میں, زراعت پڑھی ہے آپ نے؟ حقیقت میں نہیں دیکھا, تصویروں میں تو دیکھا ہے. اچھا اچھا, ہاں جی, زراعت کے اندر اس کی تصویر بنی ہوتی ہے. آپ دیکھیے کہ کیڑا ہے, ایک معمولی کیڑا, دیکھ کچھ چیزیں غور کرنے کی ہیں, ہم تھوڑا ان پر ساتھ ساتھ جو ہے وہ غور بھی کرتے جائیں. ایک معمولی سا کیڑا ہے دیکھنے میں جی, لیکن ہے مطلب ویلیویبل ہے, ویلیویبل ہے. اور وہ کیا کرتا ہے؟ وہ شہتوت کے پتے کھاتا ہے, اور شہتوت کے پتے کھا کر پھر جو لعاب نکالتا ہے وہ کیا ہے؟ ریشم, ریشم نکالتا ہے. ٹھیک ہے جی, اور ریشم انتہائی مہنگا, اور جس کو مردوں کے لیے پہننے کی اجازت بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو ریشم جس کی میں بات کر رہا ہوں, آپ دیکھیے کہ ایک کیڑا ایک پتا کھا کر جو دے رہا ہے وہ کیا ہے؟ ریشم ہے. اور ایک انسان اشرف المخلوقات ہو کر رنگ برنگی نعمتیں کھا کر اپنی زبان سے جو کلمے نکال رہا ہے وہ کیا نکال رہا ہے؟ اللہ کی شکر گزاری والے نکال رہا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت والے نکال رہا ہے, یا زبان پر کوئی اور ہی طرح کے الفاظ جو ہے وہ جاری ہیں؟ تو ریشم کا کیڑا ہمیں یہ ایک سبق اور ایک درس جو ہے وہ دے رہا ہے. اور پھر ایک اور بات بھی سیکھنے کو مل رہی ہے اس سے, ہمیں غور طلب بات ہے بڑی. ریشم کیڑا ہوتا ہے نا افسر جی, وہ جب منہ سے وہ جی ریشم نکال رہا ہوتا ہے تو وہ ایک وہ پورا ایک اس کا لچھا سا جو بن رہا ہوتا ہے جی, اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ یہ ریشم کا کیڑا اسی کے اندر کیا ہو جاتا ہے؟ قید ہو جاتا, بند ہو جاتا ہے, قید ہو جاتا ہے اسی جی ریشم میں, کیا ہو جاتا ہے؟ قید ہو جاتا ہے. اب ریشم کو بچانے کے لیے طریقہ یہ ہے کہ بھئی اس کو وہ جو اس کے لچھے اور گچھے جو اس کے لچھے بنے ہوئے ہوتے ہیں اس کو اٹھا کر دھوپ میں رکھتے ہیں, وہ دھوپ پڑتی ہے تو کیڑا کیا ہو جاتا ہے؟ وہ مر جاتا, ختم ہو جاتا ہے. تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان ایک جال بنا رہا ہوتا ہے, ایک نظام بنا رہا ہوتا ہے, اور اس نظام کی گرفت میں خود ہی آ رہا ہوتا ہے. تو یہ بھی دیکھنے والی بات ہے کہ کہیں ہم دوسروں کے لیے کوئی جال بنا کر وہ جال اپنے ہی گلے میں تو یا اپنے اوپر تو نہیں ڈال رہے ہیں کہ وہ ہماری ہی جو ہے وہ قبر و آخرت کی بربادی کا یا دنیاوی جو ہے وہ نقصان کا سبب اور باعث بن جائے, خود بھی سکون میں رہیں اور دوسروں کو بھی سکون میں رہنے دیں. ٹھیک ہے جی, تو یہ ریشم کی عدنان بھائی نے بات کی, تو اس پر میں نے کہا کہ چلے دو باتیں یوں بھی اس طرح جو ہے وہ بیان کر دی جائیں جو سیکھنے کو مل رہی ہیں. اور اس کے علاوہ آپ دیکھیے اس کا پھر استعمال بھی طب میں بھی استعمال ہوتا ہے جی, ریشم کے کیڑے کے تعلق سے وہ. اب ریشم, خلیل بھائی ذرا کچھ بتائیں اس کے بارے میں. بہت ہی مشہور ایک مرکب ہے, اسے خمیرہ کہا جاتا ہے. معجون بھی اور خمیرہ بھی ایک ہی انداز پر ہوتے ہیں, لبوب بھی, تو یعنی کہ لکوڈ ٹائپ کا ہوتا ہے جسے کہا جاتا ہے خمیرہ ابریشم. تو یہ کافی مشہور ہے, اور یوں کہہ لیں کہ دماغ کی کمزوری کے لیے انتہائی مفید ہے, اور بلڈ پریشر ہائی کو بھی یہ روکتا ہے. اسی طرح سے یہ جو ابریشم کا آپ نے ذکر کیا, تو اس کے جب اس کا استعمال کیا جاتا ہے تو یوں انداز بتایا جاتا ہے کہ اس کو جیسے کاٹ کر اس کا وہ اس میں سے کیڑا نکال دیا جائے. صحیح, پھر اس کے بعد اس کو مختلف انداز پر استعمال کیا جاتا ہے, اور کھانسی کے لیے, نزلے کے لیے, اسی طرح سے بخاروں کے اندر
इसको टाइफाइड के हवाले से इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो बहुत ही अल्लाह पाक की ये अजीम शान नेमत है जिसका आपने जिक्र किया। सुभान अल्लाह। आप देखिए अल्लाह करीम ने इंसान की कैसी कैसी नेमतें जो है वो पैदा फरमाई हैं। तो बंदा इस बात का ज्यादा हकदार है कि वो अल्लाह और उसके रसूल को राजी करे, क्योंकि अल्लाह करीम ने सारी कायनात बनाई है और इस कायनात की बेशुमार चीज़ों को इंसान के बस में और काबू में दिया है। तो ये अल्लाह तबारक व ताला का फजल है, अल्लाह तबारक व ताला का करम है। तो जो रब तबारक व ताला फजल फरमा रहा है, करम फरमा रहा है, अताएं फरमा रहा है, तो बंदे का भी बंदगी का तकाजा बनता है कि फिर बंदा हक जो है वो अदा करे। फरमाया ना कि ये मना है, जैसे मर्द को मना है जी, लेकिन जो इसको पहन सकते हैं तो इसके फायदे भी होते हैं। जी जी, भाई बहनों के लिए ये देखें खुसूसियत इस्लाम ने रखी, औरतें खवातीन ये पहन सकती हैं, मर्द नहीं पहन सकता। हाँ, मर्द वो पहन सकता है जिसे अल्लाह के नबी इजाजत मरहमत फरमाए। अल्लाह, और आपने अपने जमाने में इजाजत मरहमत फरमाई जिन साहबिये हुजूर का इख्तियार था कि जिसके लिए जो चाहे हलाल फरमाए, जिसके लिए जो चाहे मना फरमाए, हराम फरमाए। हजरत सुराका के लिए सोने के कंगन ऐलान फरमाया। बड़ा चैलेंज ये सलमान भाई, एक ये जुमला भी कहा कि अल्लाह तबारक व ताला ने इस्लाम ने औरतों को वो मकाम अता फरमाया है कि सबसे अहम कपड़ा रेशम, सबसे आला धात सोना, ये मर्दों पर हराम किया है, औरतों पर हलाल फरमाया। अल्लाह वाह जी वाह, अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिस इस्लाम की, जिस दीन की इतनी मेहरबानियां हैं, करम नवाजियां हैं, तो उसके अहकामात पर उस ही के मुताबिक जी, बल्कि उसकी रूह के मुताबिक अमल किया जाए, ना कि उसको बंदा अपनी ख्वाहिशात और अपने मतलब मामलात का एक वो जामा पहना कर आगे सामने लाने की बजाय जो अहकाम शरिया हैं उन पर अमल किया जाए। हजरत इमाम गजाली पर दोबारा वापस आते हैं, और इनकी सीरत का अगर जो है वो जायजा लिया जाए अपने प्यारे खुर्रम भाई, तो क्या नतीजा, क्या रिजल्ट निकलेगा? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुक्रिया सलमान भाई। हजरत सैयदना इमाम गजाली रहमतुल्लाहि तआला अलैह की सीरत के हवाले से इब्तिदा में जो कुछ बातें हैं वो तो हमारे अदनान भाई ने माशाल्लाह बड़े खूबसूरत अंदाज से बयान की। इमाम गजाली रहमतुल्लाहि तआला अलैह की अगर सीरत को देखा जाए तो आपकी सीरत के कुल तीन दौर, तीन मरहले बनते हैं। पहला मरहला वो है जिसके अंदर आप इल्म दीन को हासिल करने के लिए निकलते हैं, और एक वक्त तक आप इल्म दीन हासिल करते हैं। इब्तिदा के अंदर आप इल्म दीन हासिल करने के लिए अपने ही शहर, अपने ही इलाके के अंदर इल्म दीन हासिल करने के लिए अपने शहर में रुजू करते हैं, अपने इलाके में इल्म दीन हासिल करते हैं। और इब्तिदा के अंदर आपके जो वालिद साहब के जो दोस्त थे जिन्होंने आपके वालिद साहब की यानी कि वफ़ात के बाद आपको इल्मी लिहाज से जो आपके वालिद साहब की वसीयत के मुताबिक इन पर जो वालिद साहब का दिया हुआ माल था वो खर्च किया, इब्तिदा उनके पास ही तालीम हासिल की। जब आपके पास अखराजात ख़त्म हो गए तो फिर आपने मदरसे में दाखिला लिया, मदरसे में तालीम हासिल की, और वहाँ से अपने इलाके से फिर आप मज़ीद तालीम हासिल करने के लिए जुर्जान शरीफ जुर्जान गए। जुर्जान के अंदर अबू नसर इस्माइली रहमतुल्लाहि तआला अलैह बहुत बड़े आलिम दीन, उनकी खिदमत में रहकर आपने वहाँ के मुरव्वजा उलूम फ़नून के अंदर आपने अपने कमाल हासिल किया। वहाँ पर उनसे इल्म हासिल करने के बाद आप मज़ीद इल्म की प्यास बुझाने के लिए नीशापुर, जो उस वक्त इस्लामी सल्तनत के अंदर और इस्लाम के जो शहर जो इल्मी मराकज़ कहलाते थे उनमें से एक बड़ा मरकज़ था नीशापुर, तो नीशापुर के अंदर आप गए, और वहाँ पर आपको वहाँ पर इमामुल हरमैन अब्दुल मलिक बेनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की सोहबत मैसर आई। और आप तो इल्म फजल का एक महताब थे, बहुत सारे तलबा तकरीबन लगभग 300 से ज़ायद तलबा आपके उस वक्त शागिर्द वहाँ पर आपसे इल्म हासिल कर रहे थे। तो इमाम जुवेनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में जब इमाम गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह इल्म हासिल करने के लिए पहुँचे तो आपकी जो काबिलियत थी और आपकी जहनी इस्तेदाद थी वो इस कदर ज़्यादा थी कि जो पहले से आपके पास 300 तलबा मौजूद थे आप अपनी इस्तेदाद और काबिलियत की वजह से उन सब पर फाइक हो गए, उस्ताद के मंजूर नज़र बन गए। इमाम जुवेनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आप पर नाज फरमाते थे और आपको बहरे इल्म फरमाते थे कि आप इल्म का समुंदर हैं। इमाम जुवेनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास आपने इल्म हासिल किया, और आपने उस दौरान काम ये भी किया कि जब आप उनसे इल्म हासिल कर रहे थे, हल्का दर्स में शरीक होते थे, तो आपने उसूल फ़िक़्ह पर एक किताब लिखी। तो इमाम जुवेनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जब वो देखी ना किताब, तो आप फरमाने लगे कि तुमने मुझे जिंदा ही कब्र में उतार दिया। अल्लाहु अकबर, तुमने मुझे जिंदा ही कब्र में उतार दिया। कहते हैं कि तुमने ऐसी शानदार किताब लिखी है कि ये किताब मेरी किताब पर भी फाइक हो जाएगी, ये उस पर भी गालिब हो जाएगी। तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह इमाम जुवेनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास इल्म हासिल करते रहे।
جب آپ کا وصال ہو گیا تو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اب عملی زندگی میں قدم رکھا. ابھی تک علم دین کے حصول کے لیے استفادہ کے لیے آپ سفر کر رہے تھے اور اس اساتذہ کی بارگاہ میں حاضریاں دے رہے تھے. اب آپ علم دین کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے اب آپ کی زندگی کا دوسرا مرحلہ شروع ہوتا ہے, جس کے اندر آپ نے خوب علم دنیا والوں پر, اپنے جو تلامذہ پر, اپنے متعلقین پر نچھاور کیا. وہ وقت ہے کہ جب آپ نظام الملک جو ایک وزیر اعظم رہے ہیں اور نیک طبیعت تھے, جن کے دربار کے اندر علماء فضلاء موجود ہوا کرتے تھے, مناظرے ہوا کرتے تھے, مختلف موضوعات پر بحثیں ہوا کرتی تھیں, آپ وہاں پر گئے, ان علمی مجلسوں میں آپ نے شرکت کی, تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی قادر الکلامی ایسی تھی, مناظرہ پر گرفت ایسی تھی کہ آپ نے زبردست طریقے سے باطن نظریات کا رد بھی کیا, اور وہاں پر علماء کرام کے درمیان آپ نے ایک ممتاز مقام حاصل کیا اور آپ ان کی نظر میں منظور نظر ہو گئے, اور آپ کی یہ مقام ہوا کہ انہوں نے جو مدرسہ نظامیہ جو اس وقت علم کا ایک بہت بڑا مرکز تھا, اس کے اندر امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو وائس چانسلر بنا دیا. اس کا وائس چانسلر بنا دیا. آپ وہاں پر تدریس کرتے رہے 34 برس, ابھی آپ کی عمر تھی. آپ اس دوران آپ نے فلسفہ کے علاوہ بھی باطل نظریات کا بہت زیادہ آپ نے رد فرمایا وہاں پر, اور ایک عرصہ آپ نے یہاں پر اس انداز سے گزارا کہ آپ کی شان اتنی بڑھ گئی کہ دربار کے اندر, یعنی جو حکمران کے دربار کے اندر جو عمرا و رؤسا کی جو ایک ہیبت ہوتی ہے, جو ان کی ایک شان ہوتی ہے, آپ کی شان ان سے بھی بڑھ گئی, اور آپ کا تدریس کا انداز انتہائی شاندار تھا, اور اسی وجہ سے آپ کے تلامذہ کی بھی ماشاءاللہ کثرت تھی, اور آپ کے پاس یعنی کہ جو تلامذہ تیار ہوئے, آپ کے شاگرد تیار ہوئے, وہ بھی اپنے وقت کے نامور علماء بنے. اس کے ساتھ ساتھ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جب تصوف کی کتب کا مطالعہ کرنا شروع کیا, تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی دل کی جو دنیا تھی وہ بدلنے لگ گئی, اب طبیعت کے اندر فرق آنے لگا. تو آپ نے کیا کیا کہ آپ نے یہ اس وقت کہ جب آپ کا شہرت کا ستارہ عروج پر تھا, اس وقت آپ نے گوشہ نشینی اختیار کر لی, خطبت نشینی اختیار کر لی, یہ ساری شہرت والا جو آپ کا ایک پوری ایک شہرت والا جو آپ کا جو ایک کردار تھا, وہ آپ نے بالکل اس کو خیر باد کہہ دیا, گوشہ نشین ہو گئے, اور آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے راہ سلوک کا سفر آپ نے اختیار کیا, اور اس کے اندر آپ ملک شام میں بھی گئے, ملک شام کے علاوہ مکہ مکرمہ, اور آپ نے مکہ مکرمہ کے علاوہ بیت المقدس میں بھی مجاورت آپ نے اختیار کی, اور پھر ایک وقت وہ بھی آیا کہ آپ نے اس عرصے کے دوران آپ نے صرف اور صرف مجاہدہ ہی نہیں کیا, صرف اور صرف ریاضت نہیں کی, بلکہ اس امت کو احیاء العلوم, ایک مایا ناز آپ کی تصنیف ہے, اور کیمیاء سعادت, ان کی صورت میں امت کو ایک عظیم دو شاہکار آپ نے عطا کی. اس سفر کے دوران آپ نے یہ لکھا, اور پھر اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو پھر ایک آخری دور یہ آپ کا آتا ہے کہ جس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ آپ دوبارہ اپنے منصب تدریس پر واپس آتے ہیں, اور پھر ایک عرصہ یعنی تقریباً 11 سے 14 سال تک کا تقریباً ایک عرصہ آپ نے اس حال میں خلوت نشیدی میں لوگوں سے دوری کے اختیار کر کے آپ نے گزارا, اور پھر آخر کے اندر آپ دوبارہ منصب تدریس پر آئے, اور جب آپ کو وہ بھی اس وقت آئے کہ جب آپ کو محسوس ہوا کہ میرے دور ہونے سے باطل نظریات اور فتنے سر اٹھا رہے ہیں, تو آپ نے ان کی سرکوبی کے لیے دوبارہ اب بہت زیادہ مشوروں کے بعد اپنے رفیقوں کے ساتھ بہت زیادہ مشاورت کی, اس کے بعد آپ نے دوبارہ بیک کیا اور واپس آپ آئے, لیکن اب آپ کی تدریس کا انداز بدل چکا تھا, پہلے آپ کا انداز کچھ اور تھا, اب آپ کی جو گفتگو تھی اس کے اندر تصوف کا رنگ نمایاں تھا, اور اب آپ کی جو تدریس تھی اس کے اندر یاد آخرت بھی شامل ہو گئی, اللہ رسول سے محبت کا بھی اس کے اندر درس شامل ہو گیا, ایک رنگ آپ کا جدا تھا اس تدریس کے دوران. پھر ایک عرصہ یہاں پر گزارنے کے بعد آپ اپنے علاقہ طوس میں واپس آئے, وہاں آپ نے مدرسہ اپنا قائم کیا اور وہاں پر ہی تدریس فرماتے رہے, اور سن 505 ہجری کے اندر آپ ربیع الآخر کے اندر, ربیع الثانی کے اندر 14 تاریخ کو آپ کا وصال ہو گیا. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے والد کی جو دعا تھی نا, جب وہ فقیہ کسی فقیہ کی بارگاہ میں جاتے دعا کرتے تھے کہ یا اللہ مجھے بیٹا عطا کر اسے فقیہ بنا, اور وائزین کی مجلس میں جاتے تو آپ دعا کرتے یا اللہ مجھے بیٹا عطا کر اسے وائز بنا, تو اللہ رب العالمین نے آپ کی دعائیں قبول کی, آپ کو امام احمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ جیسا بیٹا دیا, اور امام محمد غزالی جیسا بیٹا دیا. امام احمد غزالی بہترین وائز بنے, آپ کی مجلس کے اندر لوگ گڑ گڑاتے تھے, رویا کرتے تھے, آہو بکا کی والی آپ کے واز ہوتا تھا کہ لوگ بہت زیادہ آپ کے واز میں تڑپا کرتے تھے,
اور امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی صورت میں بحر علم اللہ رب العالمین نے آپ کو عطا فرمایا, اللہ رب العالمین نے دونوں ہی طرح کی دعائیں آپ کی قبول فرمائی. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی سیرت کا مختصر جائزہ ہے. ایک شعر ہے نا کہ فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. تو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی جو نصیحتیں ہیں نا وہ ہم سب کی جو زندگی ہے اس کے لیے بہت زیادہ ہمارے لیے مشعل رہا ہے. اللہ رب العالمین ان کے صدقے ہم سب کی مغفرت فرمائے اور ان کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اے غزالی حجت اسلام امام کے کرتا ہے چرچے فضیلت جھک کے تیرا ہے تیرا اے کہ تیری ذات سے تقدیر چمکی توس کی بن گیا ہو شمع گویا دہر کے فانوس کی چرخ ادب شمس العلوم چرخ تھا کرتاس تیرا اور نقطے تھے نجوم تو نے آئینہ شریعت کو مجلا کر دیا سیقل عرفان ستاوانی میں یکتا کر دیا اے غزالی حجت اسلام اماموں کے امام. واہ سبحان اللہ. گفتگو جاری ہے, مزید بھی اس کو کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. یہاں پر ہم آپ کو پیکج جو ہے وہ دکھانے جا رہے ہیں غوث پاک نے فرمایا, آئیے دیکھیے. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدنی چینل کے ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں سلسلہ کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے, اور یہ اس کا ایک سیگمنٹ ہے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا. غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے فرامین ہم اس سلسلے میں اپنے سیگمنٹ میں شامل کرتے ہیں, مختلف موضوعات ہوتے ہیں. آج کا جو ہمارا سیگمنٹ ہے اس میں جو غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا فرمان ہم شامل کریں گے وہ اس حوالے سے ہے کہ رب تعالیٰ سے کیا مانگیں اور کیسے مانگیں, کیونکہ ہماری نظر جو ہے وہ ظاہری فوائد پر ہوتی ہے. ہم بعض اوقات جو ہے وہ مانگ جاتے ہیں جو نہیں مانگنا چاہیے, جو حقیقت میں ہمارے لیے فائدہ مند نہیں ہوتا. اور رب تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس طرف ہماری رہنمائی بھی فرمائی ہے کہ عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم, کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کسی چیز کو تم پسند کر رہے ہوتے ہو لیکن وہ چیز تمہارے لیے نقصان دہ ہوتی ہے, اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کسی چیز کو ہم برا سمجھ رہے ہوتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ ہمارے لیے فائدہ مند ہوتی ہے. لہذا رب تعالیٰ سے کب کیسے اور کیا مانگیں اس حوالے سے آئیے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ فرمان سنتے ہیں. ارشاد فرمایا کہ بندے سب سے پہلے اپنے رب عز و جل سے اپنے سابقہ گناہوں کی معافی مانگو اور ہمیشہ آئندہ کے لیے نافرمانی سے بچتے رہنے کی, اور قضاء و قدر کی جو آزمائشیں ہیں یعنی جو آزمائشیں ہمارے مقدر میں لکھ دی گئی ہیں ان پر صبر کرنے کی اور ان پر پورا اترنے کی طاقت مانگو, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے انبیاء صدیقین شہداء اور صالحین کی رفاقت کا سوال کرو, اور رب تعالیٰ سے اس بات کی بھی دعا کرتے رہو کہ یا اللہ تو جس حال میں بھی رکھے اس حال پر ہمیں راضی رہنے کی توفیق عطا فرما. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں فقر و فاقہ عطا کرتا ہے اور تو دولت مندی مانگ رہا ہوتا ہے, حالانکہ تیرے لیے فقر و فاقہ زیادہ بہتر ہوتا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی سے یہ دعا مانگتے رہو کہ یا اللہ تو جس حال میں ہمیں رکھے اس حال میں ہمیں راضی رہنے کی توفیق عطا فرما. سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قضاء و قدر پر راضی رہتے ہوئے کہ جس حال میں بھی وہ رکھے اس پر راضی رہتے ہوئے آپ نے ارشاد فرمایا کہ یا رب العالمین مجھے اس بات کی پرواہ نہیں کہ میں کس حال میں صبح کروں, کیونکہ رب تعالیٰ جو ہے وہ زیادہ جانتا ہے
کہ ہمیں کس حال میں رکھنا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جس حال میں بھی رکھے ہمیں اس حال میں خوش رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ واہ جی، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، خالد بھائی کا زبردست، آپ نے ویڈیو جو ہے پیکج بھی دیکھا، تو اس میں بیان فرمایا، غوث پاک کا جو ہے وہ فرمان بھی ہمارے سامنے آ گیا اور سیکھنے کی بات بھی آ گئی۔ بندہ اپنی زندگی میں قناعت کو بھی ایڈ کرے، خالد بھائی، قناعت کو ایڈ کرے، سادگی کو ایڈ کرے، اور اپنی زندگی جو ہے وہ آسان بناتا چلا جائے، کیا فرمائیے گا؟ بالکل جی، رب العالمین جل وعلا کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کے لیے دو بہترین چیزیں ہیں، اس میں سے ایک ارشاد فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنے والا دل۔ سبحان اللہ، بہترین لوگوں کی صفات بیان کرتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ورزقہ کفافاً وردیا بھی، بندے کا رزق بقدر کفایت ہو اور بندہ اس پر راضی ہو، بہترین بندہ ہے۔ اور امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یا دیگر علماء کو جب ہم دیکھتے ہیں، ان کی سیرتوں کو دیکھتے ہیں، تو یہ وصف بہت اچھے انداز سے بڑے کامل طور پر ان کی سیرتوں میں نظر آتا ہے۔ اور ان کا جو ایک خاص بات ہوتی ہے، چاہے ان کے پاس دولت ہو تو وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے صرف ہوتی ہے، اور جب نہیں ہوتی تب بھی دل اتنا مطمئن ہوتا ہے کہ کسی کے پاس اٹکا ہوا نہیں ہوتا، ان کا دل انہی کے پاس رہتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ جس کی جیب میں زیادہ پیسہ ہے میرا دل بھی اسی کی جیب میں چلا جائے، ایسا نہیں۔ وہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا فارمولہ کہ میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا ہے نہ نہیں، پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پر، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت پر، اسی پر قناعت کرتے ہیں، اس پر خوش رہتے ہیں، اور اللہ رب العالمین جل وعلا کی رضا کا سبب اسی کو سمجھتے ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جب علوم و فنون کی تحصیل کے بعد، ان کو حاصل کرنے کے بعد جب بغداد شریف آئے، تو اس وقت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جو جوڑا پہنا ہوا تھا، جو سواری آپ کے پاس تھی، بعض لوگ ہوتے ہیں کہ وہ اندازے لگا رہے ہوتے ہیں نا کہ آپ کے پاس اگر کوئی کپڑا ہے، کوئی فون ہے، کوئی چیز آپ نے، کوئی گلاسز لگائے ہوئے ہیں، کتنے کے ہوں گے یہ، کوئی گھڑی پہنی ہوئی ہے کتنے کی ہوگی، ڈریس کتنے کا ہے، یہ ان کے اندازے چل رہے ہوتے ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جب بغداد شریف آئے اور علوم و فنون کی تحصیل کے بعد تشریف لائے تھے، ایک روب اور دبدبا تھا، رکھ رکھاؤ تھا، اندازہ لگانے والوں نے اندازہ لگایا تو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا لباس اور سواری 500 دینار کی تھی، ایک عمدہ اور اعلیٰ سواری اور عمدہ اور اعلیٰ جبہ جی امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے زیب تن فرمایا ہوا تھا جی۔ اس کے بعد پھر روانہ ہوئے، اور اس کے بعد ایک جس طرح ایک زندگی کا ایک عرصہ بیان کیا گیا کہ تصوف کی طرف آئے جی، پھر تصوف، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اور زہد، تقوی، قناعت، جب اس پر پریکٹیکلی یوں سمجھے کہ آئے، تو پھر زندگی کا کیا رنگ تھا، پھر ہزاروں امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مرید ہیں، اور اس کے بعد امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حرم شریف میں بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی کہنے والا آ کر کہتا ہے کہ حضرت اتنے اتنے آپ کے مرید ہیں اور یہ سادہ ٹاٹ کا کپڑا آپ نے پہنا ہوا ہے، کیا ہی اچھا ہوتا کہ اتنے مریدین کے پیشوا کو بہت اعلیٰ لباس پہننا چاہیے تھا، بہت عمدہ جبہ اور دستار آپ کی ہونی چاہیے تھی۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان سے ارشاد فرماتے ہیں کہ ایسے شخص کا لباس کیا دیکھتے ہو جو اس دنیا میں ایک مسافر کی طرح ہے، اور جو کچھ اس کائنات میں ہے اور کائنات کی رنگینیوں کو بالکل فانی تصور کرتا ہے، اللہ اکبر، پھر وہ کہاں سے اس کا حصہ لینے جائے گا، بس اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنے کی کوشش کرے گا۔ پھر کہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں مسافر کی طرح رہے اور کچھ مال و زر اکٹھا نہ کیا، اللہ اکبر، جب نبی نے اس طرح زندگی گزاری حالانکہ وہ مختار کل رہے، اللہ اکبر، مختار کل ہیں جی، اس کے باوجود حضور کا اپنا انداز یہ تھا۔ پھر کہتے ہیں میری حقیقت کیا پوچھتے ہیں، میں کس شمار میں ہوں، میں تو ایک ادنا سا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا غلام ہوں، اور پھر میں کیا زیادہ رائے اختیار کروں یا کیا میں مال و دولت جمع کروں۔ یہ ایک ایسا وصف ہے امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا کہ بڑے بڑے امراء، بڑے بڑے بادشاہ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی طرف مراجعت کرتے ہیں، اور امام غزالی کا پھر ان سے تعلق فقط اتنا ہوتا ہے کہ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے احکام بتاتے ہیں۔ واہ جی واہ، کوئی آیا، مسئلہ پوچھا اور بس وہ چلا جائے،
اس قدر آپ حیرت کریں کہ خود پسندی سے اس قدر دور ہوئے کہ جب کتابیں تو لکھ دی تھیں, شہرا آپ کا تھا, قول آپ کے مشہور تھے, کسی بات کو سمجھانے کے لیے مثال دی جاتی کس نے کہا ہے, تو امام غزالی کی اپنی حیثیت اس وقت ایسی تھی کہ آپ دلیل تھے, حجت الاسلام آپ کو کہا گیا. جب دمشق تشریف لے گئے دنیا سے اوجھل ہوتے ہوئے, یوں کہ لوگوں میں پہچان نہ ہو, اٹھ بلے آ چل اٹھے چلیے, پھر سارے انے نہ کوئی ساڈی ذات پچانے نہ کوئی سانو من نے, ایسے بالکل وہ گوشہ نشینی والی ایک کیفیت کہ ایسے کسی کونے میں کسی خلوت میں چلے جائیں, وہاں پر بھی دیکھا تو کوئی پڑھانے والا پڑھا رہا ہے اور کہہ رہا ہے قال الغزالی, اللہ اکبر, غزالی نے اس مسئلے میں یہ فرمایا ہے. دلیل کے طور پہ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو کوٹ کیا گیا تو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فوراً وہاں سے خود پسندی کہیں تاری نہ ہو جائے اس سے بچتے ہوئے دمشق چھوڑ کر چلے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. آپ دیکھیے یہاں مجھے وہ بات یاد آ رہی ہے, من کان للہ کان اللہ لہ, اللہ اکبر. جو اللہ تعالی کا ہو جاتا ہے تو پھر اللہ کی رحمت جو ہے وہ اس پر خاص تجلی فرماتی ہے, اس کی طرف دار ہو جاتی ہے, رحمان خود ہے میرے طرفدار کی طرف, یہ بھی ایک بات جو ہے وہ کہی گئی ہے. بہرحال آپ دیکھیے, آپ مقبولیت دیکھیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی جب آپ نے رضا والا رستہ اختیار کیا, اللہ تعالیٰ کی اطاعت والا رستہ اختیار کیا, علم والا رستہ جو ہے وہ اختیار کیا, عمل والا رستہ جو ہے وہ اختیار کیا, اللہ نے قبولیت کیا عطا فرمائی. بھائی غزالی کوئی ایک غزال علاقہ یا دیکھا جائے اس اعتبار سے بھی, اگر دیکھا جائے علاقے کے اعتبار سے جس طرح عدنان بھی نے بتایا بھی ہے, تو وہاں کا کوئی ایک رہنے والا تھوڑی تھا, کئی لوگ تھے. ہاں جی, لیکن جب قال الغزالی, الغزالی جب کہا جائے تو اس سے مراد امام ابو حامد محمد بن محمد بن محمد غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ذات ہے. جی, اسی طرح آپ دیکھیں جب کہا جائے قال القاضی, قال القاضی, قاضی نے کہا, یہ جب کہا جائے گا نا قال القاضی کسی بھی کتاب کے اندر, تو اس سے مراد ہوگا حضرت قاضی ایاز مالکی رحمت اللہ تعالی علیہ. یہ کیا ہے؟ یہ مقبولیت عامہ ہے جو اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل سے, اپنے کرم سے اپنے بندوں کو جو ہے وہ عطا فرماتا ہے. ٹھیک ہے, آج آپ کہیں قال العطار نے کہا, تو اس سے مراد تبادل ذہنی امیر السنت کے جو ہے وہ مبارک ذات کی طرف جو ہے وہ ہوتا ہے. بزرگان دین جو ہے وہ گزرے ہیں اور اپنی عظمت اور شان جو ہے وہ رکھتے ہیں, تو یہ انداز ہمیں بتا رہے ہیں من کان للہ کان اللہ لہ, کہ جو اپنے آپ کو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا سے سپرد کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کرتا رہے. آگے بڑھتے ہیں, آپ کی کالز لیتے ہیں, پھر آگے چلتے ہیں انشاءاللہ, میسیجز بھی انشاءاللہ. جی, آنکھ میں موتیا ہے اور اسے دور کرنے کے لیے, آنکھ کو روشن کرنے کے لیے اگر کچھ ارشاد فرمائیں. دلیل بھائی سے سوال ہے, روشنی کی حوالے سے. اللہ خیر, اللہ کریم آپ سب سے نصیب فرمائے. آمین بجاہ نبی, اللہ رحمت فرمائے, اللہ آپ کو شفا عطا فرمائے. جی سر, عبد الرشید بات کر رہا ہوں دبئی سے. دعا فرمائے, میں یو اے میں رہتا ہوں, تھوڑا سا قرض دار ہوں اور شوگر کا مریض ہوں, تو آپ کا نمبر دیکھا میں نے, کہا کہیں سے دعا کروائے. اللہ آپ کو عافیت دے, سلامتی دے, آپ کے قرضے دور فرمائے, اللہ آپ کو صحت نصیب فرمائے. آمین. مرحبا, بہت شکریہ آپ کے میسج کے لیے. جی, محمد علی اتاری فیصلہ باد سرو کر رہا ہوں. خلیل بھائی, بچی کے آنگلے میں مچھلی کے کنڈے کی پرابلم ہے, وہ نکل نہیں رہا. اللہ اکبر, اللہ رحمت فرمائے, اللہ آپ کی بچی کو جو ہے وہ صحت بھی عطا فرمائے, عافیت نصیب فرمائے, اور دیگر یہ مچھلی کھانے والے جو افراد ہیں ان کے لیے جو ہے وہ ایک سیکھنے کی بات ہے کہ مچھلی اگر آپ کھائیں تو پھر یہ احتیاط کے ساتھ کھائیں, کہ بعض اوقات کانٹوں والی مچھلی ہوتی ہے اور بعض اوقات کانٹوں والی لوگ سمجھتے ہیں کہ کانٹوں والی مچھلی نہیں ہے. یہ بھی آپ کو ایک بات بتاؤں, چلیں چلتے چلتے, وہ ہے نا ایک پروگرام بھی ہے کڈز مدنی چینل کا, چلتے چلتے نیکی کی بات, چلتے چلتے نیکی کی بات, تو چلتے چلتے ایک فائدے کی بات جو ہے وہ کر ہی دیتے مچھلی کے حوالے سے. بعض اوقات بندہ سمجھتا ہے کہ جو مچھلی دعوت میں رکھی ہوئی ہے یہ کانٹوں والی مچھلی نہیں ہے, اور پھر جب بندہ اس کو بغیر کانٹوں والی مچھلی سمجھ کے جب اس پر, اب میں کیا الفاظ استعمال کروں, بہرحال جب بندہ کھاتا ہے اس کو تو پھر پتہ چلتا ہے کہ جو نظر آ رہا تھا وہ ہے نہیں اور جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. لہذا محتاط صدا
सुखी रहता है। मछली खाएं, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें, अल्लाह ने तौफीक बख्शी है, बिल्कुल कोई हर्ज नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ जो है ना वो फिर लिहाज और ख्याल भी रखना है कि कांटा वगैरह गले में ना फंस जाए। आगे चलते हैं जी। मेरा नाम गुलाम इलियास अतारी है, मैं पेटना लमिया वाली से अर्ज कर रहा हूँ। अपने अकेले अलाकते करते बहुत अच्छा लगता है, मुझे ये कलाम सुना दे। सुबह होते बामे कोई बचता है बड़ा नूर का, जरा कलाऊ कहीं। आमीन, बहुत शुक्रिया, आबाद रहे जी। मोहम्मद निशान अतारी बात कर रहा हूँ जेलम से जी। मुझे मसला ये है कि मुझे दस्त की एलर्जी है, हर वक्त छींके आती रहती हैं और खांसी नहीं होती, सर में सर भी भारी रहता है, नजला साथ होता है बहुत ज्यादा। बहुत से डॉक्टर से इलाज करवाया लेकिन वो कहते हैं कोई इलाज नहीं है, आप मेडिसिन खाते रहेंगे जब तक तो ठीक रहेंगे। तहसील भाई से सवाल है कि इसका कोई घरेलू इलाज बता दें। अल्लाह आपको शिफा अता फरमाए, सलामती अता फरमाए जी। इस्लाम भाई से अर्ज है कि ये कलाम सुना दीजिए, बंदा कादर का भी कादर भी है अब्दुल कादिर, सिर्रे बातिन भी है जाहिर भी है अब्दुल कादिर, बेहिसाब मफरत की दुआ फरमा दीजिए। आमीन आमीन। मरहबा शहजाद भाई, माशाल्लाह जी। आज मैं आपको नात सुनाऊंगा, आँखों का तारा नाम मोहम्मद, दिल का उजाला नामे मोहम्मद। बड़ी मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह, आबाद रहें। आज तारुफ आपने नहीं कराया अपना, अल्लाह आपको सलामती के ताफर में, बहरहाल मैंने पहचान लिया आपको, अल्लाह बरकत दे, खुश रहें जी। मोहम्मद उमेर हमजा तारी वाहकेंट से अर्ज कर रहा हूँ। माशाल्लाह सलमान भाई, बहुत ही प्यारा मौजू है आज का, इमाम गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह। मेरा नाथ खान इस्लाम भाई की बारगाह में अर्ज है, फिर गुम्बदे खजरा की फजाओं में बुला लो सरकार, बुलाकर मुकदमों से लगा लो, जज़ाकअल्लाह खैरा। आमीन जी। कुले हक सल्लल्लाहु अलैह कहते कहते में आज का मौजू बहुत ही प्यारा है। खलील भाई आपसे अर्ज है कि मुझे एक घरेलू इलाज बता दे, मुझे नजला भी बहुत ज्यादा है और इस ये रिशा सीने के अंदर भी फंसा हुआ है, इस बारे में कुछ रहनुमाई भी फरमा दे और घरेलू इलाज भी बता दे। अल्लाह सेहत अता फरमाए, आफिया अता फरमाए, दिल को उनसे खुदा जुदा ना करे, बेकसी लूट ले खुदा ना करे। है जी खालिद भाई, ऐसा ही क्या कलाम की फरमाइश की है अब्दुर्रहीम भाई सरगोदा से, सुभान अल्लाह, अल्लाह बरकत दे आपको जी। ये हैं जी सफदर इकबाल साहब हैं, कलाम सुना दें खाके मदीना होती, बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह आपके मैसेज के लिए। सनाउल्ला भाई हैं लाड़काना सिंध से, सुभान अल्लाह, मेरे हक में दुआ कर दें, आबाद रहें, खुश रहें, सलामत रहें। आगे हैं जी मोहम्मद सरफराज भाई हैं मुल्तान शरीफ से, खलील भाई से मेरे घुटनों और कमर दर्द के बारे में कोई इलाज बताएं, नमाज में मुश्किल होती है। अल्लाह अकबर, अल्लाह आपको सेहत दे, आफियत जो है वो अता फरमाए। क्या इमाम गजाली ताबई थे अदरान भाई? नहीं जी, इमाम गजाली रहमतुल्लाह तआला का ताल्लुक जो है वो तो 5वीं सदी हिजरी से है और इस वक्त में ताबईन का कोई सिलसिला नहीं था जी। ताबई भी नहीं थे, तबा ताबई भी नहीं, नहीं थे जी। ठीक है जी। अयाज भाई का सवाल था शहदादपुर से, बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह, अल्लाह बरकत दे आपको। और आगे है जी, सर्दी से बचाव के लिए कुछ बताएं, नजीबुल्लाह भाई हैं सेहमन शरीफ से, अल्लाह आपको सलामती अता फरमाए। ये हैं जी, दुरूद पाक पढ़ने की नियत है 1200 मरतबा, सुभान अल्लाह, अल्लाह बरकत दे। कलाम सुना दें हुस्न व जमाल मुस्तफ़ा, मरहबा असद, मरहबा। मेरा नाम अब्दुस्सत्तार है, मेरा सवाल है कि आपसे छाइयों का कोई रूहानी इलाज बता दें। वाह जी, सुभान अल्लाह, अल्लाह बरकत दे आप सबका, बहुत बहुत शुक्रिया मैसेजेस करने के हवाले से। खलील भाई कुछ कलाम भी सुनाएं फिर हम आगे बढ़ते हैं, इलाज भी लेते हैं आपसे। दिल को उनसे खुदा जुदा ना करे, ना
جدا نہ کرے بے کسی لوٹ لے خدا نہ کرے یہ وہی بخش دیتے ہیں یہ وہی ہے جو بخش دیتے ہیں کون جرموں پہ سزا حسن جمال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عز و جلال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عز و جلال مصطفیٰ مرحبا صد مرحبا عز و جلال مصطفیٰ
مرحبا سد مرحبا عز و جلال مصطفی مرحبا سد مرحبا آقا کا امام مرحبا آقا کی داڑھی مرحبا ہے پیاری پیاری مرحبا آقا کا تبسم مرحبا آقا کی باتیں مرحبا دندان مبارک مرحبا نالین مبارک مرحبا صدقه یا رسول اللہ صدقه یا رسول اللہ صدقه یا رسول اللہ میں صدقه یا رسول اللہ حسن و جمال مصطفی مرحبا صد مرحبا عز و جلال مصطفی مرحبا صد مرحبا صبح طیبہ میں ہوئی بٹھتا ہے بڑا نور کا صدقہ دینے نور کا آیا ہے تارا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے غین نور تیرا سب گھرانا نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا شمع دل مشکات تن سیدھا سجا جا نور کا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا کاف گئے سوہا دہن کاف گئے سوہا دہن کیا برو آنکھیں عین سود صاف سا یا عین سود سا گئے چہرہ چہرہ حسن جمال مصطفی مرحبا صد مرحبا عز و جلال مصطفی مرحبا صد مرحبا عز و جلال مصطفی مرحبا صد مرحبا سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کے جو علاج ہیں ان کی طرف بھی آ رہے ہیں لیکن ابھی آپ کو پیکیج دکھا رہے ہیں سیدھا راستہ. آئیے پیکیج دیکھیے, بڑا زبردست عنوان ہے ماشاءاللہ. جی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. میرے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ یقیناً آپ نے سنا ہوگا. جب آپ چیونٹیوں کی وادی کی طرف گئے, ایک چیونٹی دوسری چیونٹیوں کو کہہ رہی ہے ادخلوا مساکنکم, جلدی سے اپنے سوراخوں میں داخل ہو جاؤ. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا لشکر آ رہا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ بے خبری میں تمہیں روند ڈالے. یہ دیگر چیونٹیوں سے گفتگو کر رہی ہے. بہت بڑے فاصلے پر حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اس چیونٹی کی آواز کو سن رہے ہیں. قرآن ارشاد فرماتا ہے فتبسم ضاحکا من قولها, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اس کی یہ بات سن کر مسکرا پڑے. فاصلہ بہت سارا ہے, اس بڑے فاصلے کے باوجود ایک چیونٹی کی آواز کو سن لینا یہ اللہ کے نبی کی شان ہے. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام چیونٹی کی آواز کو سن رہے ہیں تو ہمارے آقا جو کہ ان کے بھی نبی ہیں, نبیوں کے نبی ہیں, امام الانبیاء ہیں, اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے انبیاء کی امامت کا تاج جن کے سر پر رکھا, وہ اگر اپنے امتی کا درود پاک سن لیں تو اس میں کون سی تعجب کی بات. اگلی بات کی طرف آپ کی توجہ دلاؤں, فتبسم ضاحکا من قولها, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام چیونٹی کی آواز کو سن کر مسکرا پڑے. اور اس کے بعد جو کلمات آپ کی زبان پر آئے وہ کلمات ہیں ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلى والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. اللہ کا انعام ہوا, اللہ تعالی جل جلالہ نے آپ کو کئی ساری نعمتوں سے نوازا, ملک عطا فرمایا, نبوت عطا فرمائی, علم عطا فرمایا, اور
ایسی لاجواب سماعت عطا فرمائی کہ آپ اتنی دور سے چمٹی کی آواز کو بھی سن رہے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی نعمتوں کی طرف توجہ گئی. میرے رب نے اتنی ساری نعمتوں سے مجھے نوازا, تو نعمتوں کی طرف توجہ جاتے ہی نبی کا جو انداز ہمارے سامنے آتا ہے نا, وہ ہے اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی بارگاہ میں دعا. اور دعا کے کلمات بھی کتنے پیارے ہیں. اس کو آپ تین حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. پہلا حصہ دعا کا کیا ہے؟ ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلا والدی. اے میرے رب, مجھے توفیق دے کہ میں شکر ادا کروں اس نعمت کا جو تو نے مجھ پر فرمائی, اور اس نعمت کا جو تو نے میرے والدین پر فرمائی. والدین کو ملنے والی نعمتوں کا شکر بھی آپ ادا کر رہے ہیں. یا اللہ مجھے توفیق دے میں شکر گزار بندہ بن جاؤں. اسی دعا کا دوسرا حصہ, وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ. یا اللہ مجھے توفیق دے میں وہ کام کروں جو تجھے پسند آ جائے. اور تیسرا حصہ, وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ. میرے پاک پروردگار, مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما. میرے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین, اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی نعمتوں کی طرف توجہ جائے اور بندہ ادائے شکر کی طرف قدم بڑھائے, یہ اللہ کے نبی کا عمل ہے. آئیے ہم بھی نعمتوں پر شکر ادا کرنے کی طرف بڑھیں. ہمارا انداز عام طور پر ناشکری والا ہوتا ہے. نعمت ملی, ناشکری کی طرف ہم قدم بڑھاتے ہیں. نعمت کے ملنے پر خوشی منانے کا جو انداز ہوتا ہے, شادی ہوئی, اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا کہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے نکاح جیسی نعمت سے سرفراز فرمایا اور کئی گناہوں سے بندے کو بچا لیا. نکاح گناہوں سے بچنے کا ذریعہ ہے. ہمارا اس خوشی کے موقع پر ادائے شکر کی بجائے کیا انداز ہوتا ہے آپ غور کر سکتے ہیں. کاروبار چمک اٹھا, اب خوشی منانے کا انداز کیا ہوتا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے اولاد کی نعمت عطا فرمائی, خوشی منانے کا انداز کیا ہوتا ہے آپ غور کر سکتے ہیں. بچہ پاس ہو گیا, کیا انداز ہوتا ہے خوشیاں منانے کا. بچے کی سالگرہ آ گئی, انداز کیا ہوتا ہے خوشیاں منانے کا. اس کے علاوہ بھی آپ غور کرتے چلے جائیے. میرے رب نے مجھے جتنی نعمتیں عطا فرمائیں, ان نعمتوں پر میں شکر ادا کرنے کی طرف بڑھا یا اپنے رب کی نافرمانی کی طرف بڑھتا چلا گیا. غور کرتے چلے جائیے, سوچتے چلے جائیے. نبی کا انداز ہمارے سامنے آیا, اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی نعمت کی طرف توجہ گئی نا, میرے رب نے مجھے چونٹی کی آواز کو بھی سنا دیا. میں تو ایسی مخلوق کی آواز سننے پر بھی قدرت رکھتا ہوں اللہ کی عطا سے, لیکن جو ہی اس طرف توجہ جاتی ہے نا, آپ ادائے شکر کی طرف قدم بڑھاتے ہیں اور رب کی بارگاہ کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں. آئیے ہم بھی شکر گزار بندے بن کے جئیں. شکر والوں کو کیا ملتا ہے؟ دو مقامات آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے ارشاد فرمایا, لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم شکر ادا کرنے والے بنو میں تمہاری نعمتوں میں اضافہ کروں گا. دنیا میں نعمتوں میں اضافہ ہو گیا شکر کی وجہ سے. اور مزید ارشاد ہوتا ہے, ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم. ایمان لے آؤ, شکر گزار بندے بن جاؤ, اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا. اس شکر کی برکت سے دنیا بھی بن گئی اور شکر کی برکت سے آخرت بھی بن گئی. اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. سبحان اللہ, اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین آگے بڑھتے ہیں اور خلیل بھائی کی طرف چلتے ہیں. جی خلیل بھائی, علاج بتائیں, کچھ رہنمائی دیں. سب سے پہلے آنکھ میں جن کے پرابلم تھی موتیے کے حوالے سے جنہوں نے فرمایا, تو اس حوالے سے ایک علاج یہ بھی ہے کہ ہر نماز کے بعد تین مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر انگلی پر دم کر کے اس کو آنکھوں پر پھیر لیا جائے. تو یہ زندگی بھر یہ عمل کرنا چاہیے تو سفید اور کالے موتیے سے حفاظت بھی ہوتی ہے. اگر نظر کم ہو گئی ہے تو اس حوالے سے بھی فائدہ انشاءاللہ عز و جل حاصل ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ چہرے پر چھائیوں کے حوالے سے تھا, اس کی ایک بہت بڑی وجہ جو ہے وہ خون کی کمی بھی ہوتی ہے. تو
آپ دیکھ لیں اگر خون کی کمی ہے تو اس کو بھی پورا کر لیا جائے. اسی طرح سے قبض وغیرہ رہتا ہے اس سے بھی ایسا ہو جاتا ہے, اور بہت سارے لوگ جو ہے وہ مختلف دوائیاں ایسی استعمال کرتے ہیں جو کہ ان کے لیے نامناسب ہوتی ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی ایسا ہو جاتا ہے. تو دیکھ لیں اصل وجہ کیا ہے. مین یہ ہے کہ آپ غذا پر توجہ دیں, اس سے انشاءاللہ عز و جل آپ کے جو بھی معاملہ ہے خون کی کمی بھی, جیسے انار ہے, انار کا آج کل ہمارے یہاں جیسے موسم ہے تو انار کا انار کھایا جائے, یہ بھی فائدہ مند ہے. اسی طرح سے مالٹا ہے, موسمی ہے, تو یہ انشاءاللہ فائدہ مند ہے اس حوالے سے. مزید یہ بھی ہے کہ ایک چمچ شہد, اصلی شہد ہونا چاہیے, تو وہ ایک چمچ شہد جو ہے آپ گرم پانی کے اندر ملا کر پی لیں, وہ بھی فائدہ مند ہے اس حوالے سے انشاءاللہ عز و جل. اس کے علاوہ سونف, جیسے تقریباً 10 گرام کے آس پاس سونف جو ہے رات کو 1 گلاس پانی کے اندر بھگو دیں, وہ بھی صبح پی لی جائے. یا اسی طرح سے عناب لے لیا جائے, جیسے 5 دانے عناب کے, 5 دانے آلو بخارے کے, اور 5 دانے کالی جو چھوٹی ہڑ ہوتی ہے اس کے لے لیے جائیں, رات کو پانی میں بھگو دیا جائے, اور صبح جو ہے اس پانی کو چھان کر پی لیا جائے, تو یہ بھی چہرے کی چھائیوں کے لیے مناسب ہوتا ہے. تو مزید گھٹنوں کے درد وغیرہ کے حوالے سے فرمایا, تو اس کے لیے ایک تو یہی ہے کہ پرہیز پر توجہ دی جائے. ایسے جو افراد ہوتے ہیں ان کو آلو یا بادی چیزیں جیسے ہوتی ہیں بینگن, عربی وغیرہ, چنے کی دال, ماش کی دال, اس طرح کی چیزیں جو ہے عام طور سے منع ہوتی ہیں, تو اس کو استعمال نہ کریں. بڑے کا گوشت خاص کر چھوڑ دیا جائے, تو اس کے فائدے کم ہیں, نقصان ایسے مریض کے لیے زیادہ ہوتا ہے, تو وہ اس سے پرہیز کریں. اور جوڑوں کے درد وغیرہ کے حوالے سے, جیسے ابھی آج کل ہمارے یہاں سردی کا موسم ہے, تو اس حوالے سے ایک جنرلی علاج عرض کر دیتا ہوں. یہ گھر کے بزرگ جو ہوتے ہیں بڑے افراد یا جو جوان بھی, بچے بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں, خاص کر کے وہ افراد کے جن کے جوڑوں میں, گھٹنوں میں, کمر میں, ہاتھ پیروں میں درد ہوتا ہے, اس کو بنا کر رکھ لیا جائے, بنا کر رکھ لیں, اور سردیوں میں خاص کر اس کو استعمال کر لیں, تو انشاءاللہ سردیاں اچھی گزر جائیں گی. ہڈیوں کی مضبوطی بھی اس میں ہوتی ہے, لعاب کی کمی ہوتی ہے تو وہ بھی فائدہ مند ہوتی ہے, اسی طرح سے پٹھوں کی کمزوری اور جسمانی دردوں میں, اور بعض اوقات کچھ چوٹ, کسی موقع پر کوئی چوٹ لگی ہوتی ہے مگر سردیوں میں جو ہے اس میں درد میں اضافہ ہو جاتا ہے, یا درد نہیں ہوتا مگر سردیوں میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے, تو ان تمام چیزوں کے حوالے سے یہ فائدہ مند ہوگا. آپ اس کو نوٹ فرما لیں. سب سے پہلے آپ, یہ تھوڑا سا جیسے مہنگا علاج ہے مگر یہ کہ انشاءاللہ اسی اعتبار سے فائدہ مند بھی ہے, پستہ اور بادام ہی آپ نے لینا ہے تقریباً آدھا آدھا پاؤ, اور گوند پھلائی, گوند 2-3 طرح کئی قسم کی ہوتی ہے, گوند پھلائی کے نام سے جو گوند آتی ہے تو وہ آپ نے لینی ہے تقریباً, وہ بھی آپ نے آدھا پاؤ لینی ہے, 124 گرام, 125 گرام, 120 گرام لے لیں. پستہ, بادام, اگر آپ کی جیب اجازت دے تو چلگودا, تو خیر بہت ہی مہنگا ہے, وہ بھی اس میں ڈالا جا سکتا ہے. گوند پھلائی آپ نے لینی ہے آدھا پاؤ, یہ 4 چیزیں ہو گئیں. ان چاروں چیزوں کو آپ باریک پیس لیں, اور پھر آپ نے لینی ہے 1 گرام زعفران, 1 گرام زعفران اس کے اندر شامل کر لی جائے. تو یہ ساری چیزوں کو مکس کرنا ہے, کس انداز سے بنانا ہے وہ عرض کر دیتا ہوں. اس کے اندر ماش کی دال بھی لینی, عام طور سے ماش کی دال جیسے منع ہوتی ہے بادی ہونے کی وجہ سے, مگر ان چیزوں کے ساتھ مرکب بننے کے بعد جو ہے یہ کمر درد وغیرہ کے لیے بہت زیادہ مفید ہو جاتی ہے, تو اس میں استعمال کر سکتے ہیں. تو ماش کی دال آپ نے سب سے پہلے لینی ہے تقریباً 1 پاؤ ماش کی دال لے کے اس کو بھون لیا جائے, جیسے 1/8 چمچ گھی کا ڈال کے اس کو بھون لیا جائے, اور پھر بھوننے کے بعد اس کو پیس لیں. اب اس کے بعد پستہ ہے, بادام ہے, اور یہ جو چیزیں آپ لیں گے آدھا آدھا پاؤ, اس کو بھی پیس کر الگ رکھ لیا جائے. پھر گوند پھلائی ہے, یہ بھی آپ پیس لیں آدھا پاؤ, تو اس کو آپ جو ہے وہ ماش کی دال کے اندر شامل کر لیں. تو یہ ساری چیزیں جب آپ اس کو پیس لیں, تو پھر سب سے پہلے کیا کرنا ہے کہ سب چیزوں کو آپ اس کو تھوڑا سا بھوننا ہے. پھر آپ نے اینڈ میں ماش کی دال ڈالیں, اس کے اندر تھوڑا سا وہ جو گوند ہے وہ ڈالیں, یہ ڈالنے کے بعد پھر کچھ دیر اس کو 2-4 منٹ بھون لیں, پھر اس کے اندر بادام, پستے وغیرہ جو ہیں وہ اس کے اندر شامل کر لیں, اور اس کے اندر چند 1 چمچ گھی کے بھی ڈال لیں. اگر شوگر وغیرہ نہیں ہے تو پھر اس کے اندر جو دیسی کھانڈ ہوتی ہے, براؤن شوگر ہوتی ہے, 1 پاؤ وہ بھی شامل کر لیں. بس تھوڑا سا اس کو پہلے بھون لیں جیسے ماش کی دال وغیرہ کو, اور سب چیزوں کو مکس کر کے,
اور اس پھر اس کے اندر جو ہے زعفران ویسے 1 گرام میں نے کہی اگر 3 گرام ڈال لیں گے تو بہت زیادہ فائدہ ہے, تو یہ ساری چیزیں مکس کر کے رکھ لیں. اگر شوگر نہیں ہے تو پھر براؤن شوگر بھی شامل کر لیں, ورنہ یہ تمام چیزیں ویسے ہی آپ اس کو ایک پاؤڈر بنا کے رکھ لیں اور صبح شام ایک ایک چمچ استعمال کریں. تو اللہ نے چاہا انشاءاللہ یہ جوڑوں کے درد کے حوالے سے بھی بہت زیادہ مفید ہے, اور جو میں نے شروع میں عرض کیا تھا ان تمام معاملات کے حوالے سے انشاءاللہ فائدہ حاصل ہوگا. اچھا آپ نے فرمایا ان ساری چیزوں کو پیسنے کا فرمایا آپ نے, بادام بھی پیس رہے تو اخروٹ بھی پیس رہے, پیسنا اور کوٹنا دونوں برابر ہی ہیں؟ جیسے بعض لوگ ہوتے ہیں پیسنے کی بجائے وہ کوٹ لیتے ہیں, اس پر کیا فرمائیں گے آپ؟ کوٹ لیں بھلے. اچھا جیسے کوٹنے میں یہ ہوتا ہے کہ بعض لوگ جیسے جو بیچ رہے ہوتے ہیں وہ بعض چیزیں کوٹ دیتے ہیں تاکہ نظر آئے کہ اس میں کچھ پستہ ہے, اس میں بادام ہے, نظر آتا ہے تو بندے کو اس کی افادیت کا اندازہ ہوتا ہے. ایک یہ بھی ہوتا ہے, اور بعد ایسی دوائیاں ہوتی ہیں جس کے اندر جو ہے اس کو بالکل باریکی کرنا ہوتا ہے. صحیح. اور پھر اس میں یہ ہے کہ جو معجون ٹائپ کے بنتے ہیں نا کوٹنے کے حوالے سے, یہ ہے کہ اس میں پیس کر ڈالا جائے تاکہ وہ اچھی طرح بھن جائے. صحیح. ورنہ اگر وہ موٹا موٹا رہ جائے گا تو پھر ایسا ہوتا ہے اس کے اندر آئل ہوتا ہے, معجون وغیرہ آپ نے بنایا تو پھر بعد میں جب یہ آئل چھوڑتا ہے تو پھر اس میں یہ خراب ہو جاتا ہے, اسے پھپھوندی سے لگ جاتی ہے. جی جی. اگر معجون وغیرہ بنانا ہے پھر اس کو بالکل باریک کر لیا جائے, یہ زیادہ بہتر ہے. یا پھر بالکل کوٹا جائے تو تھوڑا سا بالکل باریک کوٹ دے, باریک کوٹا جائے, بھلے وہ منہ میں آئے مگر اتنا کوٹ لیں گے وہ بھن جائے. صحیح. تو یہ فائدہ ہے. تو یہ ساری چیزیں مکس کر کے آپ بنا لیں اس کو, انشاءاللہ اس سے فائدہ حاصل ہوگا. سردی سے بھی بچاؤ ہوگا, شروع میں پوچھا گیا تھا سردی سے بچاؤ کے لیے, پھر بھی اگر آپ یہ چیز نہیں بنا سکتے ہیں تو ادرک 6 گرام 3 گرام آپ نے دار چینی لینی ہے اور 1-2 لونگ اس کا قہوہ بنا کر آپ پی لیں. 6 گرام ادرک 3 گرام دار چینی اور 1-2 لونگ اس کو 2 کپ پانی میں ابالیں, جب 1 کپ رہ جائے تو شہد وغیرہ ڈال کر اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اور نزلہ زکام الرجی وغیرہ کے حوالے سے پوچھا تھا, تو اس کے لیے آپ نے چند ایک چیزیں لینی ہیں. کالی مرچیں جسے کہا جاتا ہے, فلفل سیاہ بھی اسے کہتے ہیں, یہ آپ 6 گرام لے لیں. پھر ایک جڑی بوٹی آتی ہے جسے کہا جاتا ہے کاکڑا سنگھی, یہ آپ نے 12 گرام لینی ہے. اور ایک اور ہے جسے کہا جاتا ہے شکر تیغال, تھوڑے مشکل نام ہے, دوبارہ لے لیتا ہوں میں. مشکل کے بعد ہی آسانی ہے نا جی, مشکل تو ہے لیکن مشکل کے بعد پھر کیا ہے, آسانی ہے. آسانی جی. تو فلفل سیاہ یعنی کالی مرچیں 6 گرام اور شکر تیغال یہ 12 گرام, کاکڑا سنگھی یہ بھی 12 گرام, یہ 3 چیزیں ہو گئی ہیں. اور چوتھی چیز ہے رب السوس, یہ ملیٹھی کا ست ہوتا ہے, اگر آپ کو مل جائے تو یہ بھی لے لیں 12 گرام. اور پھر اس کے اندر آپ نے زعفران شامل کرنی ہے 1 گرام, اس کو تقریباً 1 پاؤ شہد کے اندر مکس کر لیا جائے اور صبح و شام ایک ایک چمچ استعمال کریں تو انشاءاللہ عزوجل یہ نزلے زکام کھانسی وغیرہ کے حوالے سے انشاءاللہ مفید بھی ہوگا اور ذائقہ بھی اس کا بہتر ہوگا, بچے بڑے سبھی اس کو لے سکتے ہیں. اللہ کریم ہمارے مریضوں پر نظر رحمت فرمائے. مچھلی کا کانٹا اگر کبھی پھنس جائے تو اس کے لیے ایک مفید علاج یہ بھی ہے کہ منہ کے اندر لیمو چھڑکا جائے, لیمو کا پانی جو ہے وہ تھوڑا اندر ڈالا جائے, تو کہا جاتا ہے کہ اس سے جو ہے وہ لیمو کا جو پانی ہوگا وہ اس کو کانٹے کو انشاءاللہ باہر لے جائے گا. ٹھیک ہے, نیمو مطلب منہ کھول کے اس میں تھوڑا تھا جی نچوڑ دیا جائے, نچوڑ دیا جائے. لیمن جسے کہا جاتا ہے تو انشاءاللہ اس میں تیزی بھی ہوتی ہے, اس کے جو عرق ہوتا ہے جو اس کو پانی ہوتا ہے اس میں تیزی بھی ہوتی ہے, تو انشاءاللہ امید ہے کہ اس سے فرق پڑ جائے. اللہ صحت دے, اللہ عافیت دے. بہرحال یہ ایک تکلیف جو ہے نا یہ کافی ہے, زیادہ ہے. اللہ عافیت والا معاملہ فرمائے اور ہم سب کو دنیا اور آخرت کی تکلیفوں سے بچائے, اللہ ہمیں راحت نصیب فرمائے. واپس آتے ہیں اپنے موضوع پر. حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مبارک ذات پر آج الحمدللہ ہم گفتگو کر رہے ہیں. حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے باطن کی اصلاح پر بھی جو ہے وہ توجہ بہت مبذول کروائی ہے اپنے قارئین کی, اور نہ صرف باطن کی اصلاح پر توجہ فرمائی ہے بلکہ ظاہر کی اصلاح کا بھی آپ نے درس اور سبق جو ہے وہ عطا فرمایا ہے. تو ہمیں اپنے ظاہر کو بھی اور اپنے باطن کو بھی ستھرا اور پاکیزہ جو ہے وہ رکھنا ہے, باطنی بیماریوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے. باطنی بیماریوں کی معلومات کتاب بھی زبردست ہے. بہرحال احیاء العلوم کی 3ری جلد احیاء العلوم کی 3ری جلد کے اندر بھی مہلکات کا بیان ہے اور پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. اسی احیاء العلوم کی اگر ابواب بندی کی بات کی جائے تو خالد بھائی کیا فرمائیں گے آپ؟ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جب احیاء العلوم لکھی تو اس کی وجہ ارشاد فرمائی
فرماتے ہیں راہ آخرت کا علم جس پر سلف صالحین چلا کرتے تھے, ہمارے پرانے بزرگان دین چلا کرتے تھے, کہتے ہیں وہ تو ایسا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فقہ اپنی کتاب میں, قرآن میں, فقہ میں, حکمت میں, علم میں روشنی, چمک, رشد و ہدایت کا نام اس کو دیا ہے, لیکن مخلوق میں یہ علم اب لپیٹ دیا گیا ہے, مخلوق سے یہ رخصت ہوتا جا رہا ہے. پھر امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا چونکہ یہ علم کا رخصت ہو جانا یہ دین میں مضبوط رکھنا ہے, دین کو کمزور کرنے والی چیز ہے کہ علم چلا جائے تو پھر دین کس طرح سے باقی رہے گا. تو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اس لیے میں اس کتاب کو لکھنے میں مشغول ہوا تاکہ دینی علوم کو زندہ کروں اور متقدمین ائمہ کے راستوں اور انبیاء کرام علیہم السلام اور سلف صالحین کے نزدیک نفع مند علوم کی عظمت کو واضح کروں. تو یہاں امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی نے جب احیاء العلوم کو تحریر فرمایا تو اس میں وہ انبیاء کرام علیہم السلام کے اخلاق کریمانہ کے جھلک ملتی ہے, ان کا زہد, ان کا تقویٰ اور ان کی عبادات کا طریقہ, یہ سب بیان کیا گیا. ہمارے اس امت کے جو اولیاء اکابرین گزرے ان کا طریقہ بیان کیا. اب امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی نے جب اس کتاب کو لکھنا شروع کیا تو پھر اس میں کتاب میں ابواب بندی فرمائی کہ پہلے کس پر بات کی جائے گی, پھر کس پر بحث ہوگی. تو فرماتے ہیں کہ بنیادی طور پہ چار ابواب پر میں نے اس کتاب کو تقسیم کیا ہے, چار باب باندھے گئے ہیں. صحیح. پہلا باب عبادات کا ہے. صحیح. دوسرا عادات کا ہے. واہ. تیسرا مہلکات. صحیح. اور چوتھا منجیات. صحیح. مہلکات سے مراد وہ کام جو بندے کو ہلاک کر دینے والے ہیں. جی, ہلاکت میں ڈال دینے والے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور ان کا کوئی فائدہ نہیں بلکہ بروز قیامت ان پر بندے سے پرسش بھی ہے اور اس کی غلط کاریوں کے, غلط اعمال کے سبب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضی ہوئی تو جہنم میں بھی بندہ جا سکتا ہے. جی. ان چیزوں کا بیان کیا. جی. پھر چوتھے باب میں منجیات کا بیان فرمایا. پھر امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ اس میں نے ایک اور یہ اہتمام فرمایا ہے کہ ان ساری چیزوں کو ذکر کرنے سے پہلے علم کے باب کو ان پر مقدم کیا ہے. پہلے میں نے علم کو, علم کی اہمیت, فضیلت اور اس سے بندے کو کیسی روشنیاں ملتی ہیں اس کو بیان فرمایا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بندے کے پاس جب علم ہوگا تبھی تو وہ درست طور پر عبادت کو جانے گا, تبھی تو وہ اچھی عادات کو اپنائے گا. مہلکات, منجیات, یہ علم ہی کا تو ایک شعبہ ہے. تو بنیادی طور پر علم کی فضیلت بندے کے سامنے ہوگی, وہ اس طرف متوجہ ہوگا کہ وہ سیکھے کہ میں نے کرنا کیا ہے, زندگی کیسے گزارنی ہے. بے علم آدمی ہوگا تو بے علم اور علم والے, جس کو قرآن نے ارشاد فرما دیا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, کہ علم والے اور بے علم یہ برابر نہیں ہو سکتے. جو جس قدر علم دین اپنے سینے میں رکھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف, تقوی, خشیت اسے زیادہ نصیب ہوگی. کہ قرآن کا فرمان ہے انما یخش اللہ من عباده العلماء, اللہ کے بندوں میں اس سے ڈرنے والے علماء ہیں. سبحان, جس قدر علم زیادہ ہوتا چلا جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف بھی زیادہ ہوگا اور اس کی محبت میں بھی اضافہ ہوگا. کیا بات, سبحان اللہ. اللہ کریم ہمیں بھی علم نافع عطا فرمائے. سٹڈی کریں, ہم مطالعہ کریں, اور آپ جب ہم سٹڈی کریں گے, آپ بھی ہم بھی, تو اس سے کیا ہوگا کہ ایک تو علم جو ہے وہ بڑھے گا, پھر دوسرا جو ہے وہ اس کے ساتھ ایک اور جو انسان کی ایک طبیعت میں چیز ہے نا, مجھے نئی نئی معلومات ملے. تو اچھی اچھی نئی نئی معلومات, نئی نئی روایات, اس طرح کے واقعات, اس طرح کی حکایات پڑھنے کا موقع ملے گا جو پہلے کبھی نہیں پڑھی ہوں گی. الحمدللہ کی رسول حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی کی کتاب, چاہے منہاج العابدین ہو, چاہے مکاشفت القلوب ہو, یا چاہے احیاء العلوم ہو, تو ان کا الحمدللہ آپ دیکھیں, بالخصوص منہاج العابدین اور احیاء العلوم, یہ دعوت اسلامی نے الحمدللہ, مکتبۃ المدینہ نے اللہ کی فضل سے اس کو جو ہے وہ شائع فرمایا ہے, اور پڑھنے سے جو ہے یہ تعلق رکھتی ہیں کتاب. اور پھر اس میں مزید جو ہے وہ جو ایک زبردست کام ہے وہ یہ بھی ہے, چونکہ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ شافعی ہیں, تو جہاں پر آپ نے فقہ شافعی کا مسئلہ بیان فرمایا ہے تو وہاں حاشیہ لگا کر کے نیچے جو احناف کا جو طریقہ کار ہے
اس کو بھی جو ہے وہ بتایا گیا ہے، مسئلے کو بھی بتایا گیا ہے، قرآن کریم کی آیات کی تفسیر کو بھی نیچے بعض مقامات پر جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے، جو احادیث بیان کی گئی ہیں ان احادیث کے حوالہ جات بھی نیچے جو ہے وہ لکھے گئے ہیں، کوئی مشکل الفاظ ہیں تو ان مشکل باتوں کی جو ہے وہ نیچے حاشیے میں وضاحت بھی کی گئی ہے۔ تو مکتبۃ المدینہ سے حاصل فرمائیں احیاء العلوم، اس کا جو ہے مطالعہ فرمائیں، اور اگر آپ چاہیں تو اس کو اسلامک ای بک لائبریری سے فری آف کاسٹ آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، یا دعوت اسلامی کی ویب سائٹ dawatislami.net پر جا کر آپ اس کا جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ بھی برین کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں علم نافع نصیب فرمائے۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کی کچھ کالز لیتے ہیں پھر میسج بھی لیتے ہیں انشاءاللہ۔ جی میں محمد عمران اتاری بات کر رہا ہوں سرگودا سے۔ تو ماشاءاللہ سلمان بھائی کا سلسلہ کھلے انگ صلی اللہ کہتے کہتے بہت پیارا ہے۔ تو آج جیسا کہ امام غزالی علیہ رحمہ کا ذکر چل رہا ہے تو ان سے گزارش ہے کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں کا تذکرہ فرما دیں۔ جی کتابوں کا تذکرہ ہو ہی رہا ہے، دو تین کتابیں میں نے نام بھی بتائے ہیں، کچھ مزید اذنان بھائی نام بتا دیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جو لکھا ہے نا جی وہ بے شمار لکھا، صحیح، لیکن جو ظاہر سی بات ہے مرور زمانہ سے بعض اوقات جو ہے مختلف طرح کے حادثات، جیسے بغداد جو ہے وہ یہاں بڑے بڑے حادثات رونما ہوئے جس کی وجہ سے مسلمانوں کی جو علماء کی جو خدمات تھی جو کتابی صورت کے اندر موجود تھی وہ بہت ساری ضائع بھی ہوئی۔ جی امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے تفسیر لکھی تھی یاقوت التاویل، یہ 40 جلدوں پر مشتمل تھی۔ اللہ اکبر، علم تفسیر میں امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی کو کتنی مہارت حاصل تھی۔ صحیح، اسی طرح جواہر القرآن کے نام سے آپ نے ایک تفسیر لکھی تھی، کیمیا سعادت ہے آپ کی مشہور کتاب جو ہے وہ جواہر القرآن ہے، جواہر القدس ہے، اسی طرح مشکات الابرار ہے، اور فلسفے پر آپ نے جو ابتدائی آپ کا زمانہ ہے وہ تو ایسا تھا کہ امام غزالی رحمۃ اللہ بہت بڑے فلسفی تھے، بہت بڑے فلسفی تھے، اور اس زمانے میں آپ نے بہت کچھ لکھا، اور پھر بعد میں ہی جو جنہوں نے اس علم کو اپنے باطل نظریات کے لیے استعمال کیا، پھر امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی نے جس انداز میں ان کا رد فرمایا نا، یہ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی کا حصہ ہے۔ جی اور فقہ کے اندر امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی نے الوسیط، البسیط، بیان القول للشافعی، مجموعہ الفتاوی، اسی طرح اصول فقہ کے اندر، منطق کے اندر معیار العلم، میزان العلم آپ کی کتاب ہے، اس طرح مختلف جو اس زمانے میں فرق باطلہ تھے، باطل فرقے تھے جن کے عقائد و نظریات درست نہیں تھے، امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی نے ان کے بھی جو ان کی اصلاح کے لیے، انہیں درست رستے پر لانے کے لیے، ان کے غلط نظریات کو باطل قرآن و حدیث کی روشنی میں ثابت کرنے کے لیے آپ نے کئی کتابیں بھی لکھی، مختلف رسائل بھی ہیں الحمدللہ، مکتبۃ المدینہ سے آپ کے رسائل بھی کئی شائع ہوئی ہیں ہوئے ہیں، جیسے ایک آداب دین کے نام سے ایک رسالہ ہے، ایوہ الولد کے نام سے، بیٹے کو نصیحت کے نام سے امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا رسالہ ہے۔ تو یوں الحمدللہ کثیر علم دین امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتب اور رسائل کے ذریعے جو ہے وہ اس کو الحمدللہ مسلمانوں میں عام فرمایا ہے، ماشاءاللہ۔ فلسفے جی کے حوالے سے فرما رہے تھے سرنان بھائی کہ فلسفے کے اندر جو قرآن کریم پر جو ان کی طرف فلاسفہ کی طرف سے جو اعتراضات ہوتے تھے ان کا بھی آپ نے زبردست جواب عطا فرمایا۔ اس کے اندر ایک واقعہ مجھے یاد آیا، بہت پیارا واقعہ ہے، ایک فلسفی نے آپ سے آ کر اعتراض کیا تھا کہ قرآن کریم نے یہ بیان کیا ہے کہ جو آسمان میں جو چیزیں ہیں وہ حرکت کر رہی ہیں، تیر رہی ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ وہ دائیں طرف بھی تیر رہی ہیں، بائیں طرف بھی تیر رہی ہیں، یعنی کلوک وائز بھی، اینٹی کلوک وائز، دونوں جانب وہ تیر رہی ہیں، جبکہ قرآن کریم نے ان دو حرکتوں کا ذکر نہیں کیا، بس یہ کہا کہ جی تیر رہی ہیں، حرکت کر رہی ہیں۔ تو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ تجھے یہ بات کہاں سے معلوم ہوئی، کون سی آیت سے؟ اس نے کہا کل فی فلکی یسبحون۔ تو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے دونوں حرکتیں اسی میں بیان کی ہیں۔ کیسے بیان کیے؟ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا کہ ذرا اس کے حروف کی جو ترتیب ہے اس پر غور کرو، کلن کاف لام، فی فا اور یا، فلکن فا لام اور کاف، کا یہ ایک ترتیب ہو گئی۔ اب ان حروف کی ترتیب کو ذرا الٹا کرو تو بھی کاف لام فا یا فا لام کاف بنتا ہے، یعنی چاہے سیدھی ترتیب ان حروف کی کر لو یا الٹی ترتیب کر لو، غور کرو اللہ رب العالمین نے صرف حرکت نہیں بیان کی بلکہ ترتیب الفاظ کی یوں رکھی ہے کہ اس سے کلوک وائز ترتیب کا بھی پتہ چلتا ہے اور اینٹی کلوک ترتیب کا بھی پتہ چلتا ہے۔ واہ، امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ایسی نظر تھی قرآن۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی جب بات کرتے ہیں اور ان کا مقام، ان کا مرتبہ اور رتبہ، اللہ اکبر، ایک شخص نے کتاب لکھی امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے رد پر،
علامہ ابن عربی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو بیان فرمایا اپنی کتاب روح القدس فی مناصحۃ النفوس، اس میں لکھا ہے کہ ابو عبداللہ ابن زین یابوری اشبیلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حالات بیان کرتے ہوئے لکھا کہ انہوں نے امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے رد پہ لکھی گئی کتاب کا مطالعہ کرنا شروع کیا، مطالعہ کر رہے تھے، پڑھتے پڑھتے آنکھیں چلی گئیں، بینائی چلی گئی آنکھوں سے، بڑے پریشان ہوئے کہ یہ کیا ہو گیا، پھر رو کر گڑ گڑا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کی اور قسم کھائی کہ آئندہ اس کتاب کو اپنے آپ سے دور رکھوں گا اور کبھی نہیں پڑھوں گا۔ جب یوں توبہ کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بینائی واپس لوٹا دی۔ تو علامہ ابن عربی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کرامت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ہے جو ان کے وصال فرمانے کے بعد اس طرح سے ظاہر ہوئی۔ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا زبردست بات ہے۔ اور علم جب آتا ہے، علم نافع آتا ہے، تو اپنی برکات جو ہے وہ لے کر کے آتا ہے۔ تو میں نے یہ اس کو لکھا ہے، یہ دیکھیے کون مجھے فالو کرے گا، عرفان بھائی کریں گے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں جی، یہ آیت مبارکہ جو ہمارے پڑھ کر سنائی ہے اپنے خرم بھائی نے، کل فی فالاکن آگے آ گیا، ٹھیک ہے۔ تو اس پر آپ ذرا غور کریں، یہ کل میں جو ہے وہ کاف بھی ہے اور لام بھی ہے، اس کے بعد کیا ہے، فی ہے، ٹھیک ہے، فا ہے اس کے اوپر، فا ہے۔ اب اس کو جب یوں کریں گے، اس کو الٹا کر دیں گے، تو پھر کیا بن جائے گا، یہ فلک بن جائے گا، اس کو ہے کہ نہیں آپ سب، ایسا ہی جی جی، فلک ان بھی اس کے ساتھ ہے جی، اس کو اب الٹا کر کے پڑھیں، کاف لام کل فا یا جی فی اور پھر فا لام کاف فلک، سبحان، ایسے پڑھیں تب بھی کل فی فلک ان ہے، اور دوسری طرف سے پڑھیں پھر بھی کل فی فلک ان ہے۔ واہ جی واہ، سبحان اللہ، یہ بتا رہا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ کلاک وائز بھی آ رہا ہے اور اینٹی کلاک وائز بھی جو ہے وہ جا رہا ہے، سبحان اللہ، کل فی فلک ان یسبحون، سبحان اللہ۔ آگے بڑھتے ہیں مدنی چل کے ناظرین، اور آپ کی کال شامل کرتے ہیں انشاءاللہ۔ جی خیر صاحب، میرا سرگودا سے بات کر رہا ہوں، میرا مسئلہ یہ ہے جہاں بھی جاتا ہوں میرا کام نہیں لگتا، مثلاً دو دن ہفتہ لگتا ہے، اس کے بعد پھر چھوٹ جاتا ہے، اس کا کوئی وظیفہ بتائے صاحب۔ جی جی، مسئلہ موروں میں مسئلہ کہتا ہے جی، اللہ آپ کو صحت عطا فرمائے۔ جی مجھے سانس کی تکلیف ہوتی ہے، اس کے لیے کچھ آپ دوائی بتائیں۔ خدے آنکھ سے زیادہ پروگرام دیکھ رہا ہوں، بڑا پیارا ہی پروگرام ہے آپ کا۔ مجھے ایک سوال کرنا تھا، میرے بیٹے اشارب نام ہے اس کا، اور 13 سال کا ہو گیا ہے، لیکن اس کا قد نہیں نکل رہا، تو براہ کرم اس کے بارے میں کچھ بتا دیں، کوئی وظیفہ یا کوئی دوائی جو بھی ہے۔ اللہ صحت عطا فرمائے۔ رمضان بھائی ہیں قبہ سلطان پور سے، کہہ رہے ہیں گلے میں بلغم پھنسی ہوئی ہے، کھانس کھانس کر رگیں پھول گئی ہیں، اس کا کچھ بتائیں، اللہ آپ کو صحت عطا فرمائے۔ خلیل بھائی علاج بتائیں، پھر آگے چلتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ شربت صدر کے نام سے ایک عام ملتا ہے، سبھی لوگ اس کو بناتے ہیں، تو یہ لے لیا جائے نزلہ زکام وغیرہ کے حوالے سے، اور جو گلے میں بلغم وغیرہ کا آپ نے فرمایا ہے، تو یہ 2 چمچ گرم پانی میں ڈال کر اس کو پی لیا جائے، تو انشاءاللہ اس حوالے سے فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ مزید سانس کی تکلیف کے حوالے سے فرمائے، تو اس کے لیے بھی آپ اچھا والا شہد لے لیں، تقریباً 1 پاؤ، اس کے اندر کشتہ 12 سنگا یہ آتا ہے، بنا بنایا آتا ہے، کمپنی کا آپ نے اچھی مستند کمپنی کا لے لیں، تقریباً 6 گرام وہ اس کے اندر شامل کریں، 1 پاؤ شہد کے اندر کشتہ 12 سنگا 6 گرام آپ شامل کریں۔ ایک چیز یہ ہو گئی کشتہ 12 سنگا 6 گرام، دوسری چیز کیا ہے کہ 1 گرام زعفران اس کے اندر شامل کر لیں پیس کر، اور تیسری چیز ہے 1 عدد جائفل لے لیں، اس کو توڑیں، اس کے اندر سے گری نکلے گی، اس کو بالکل باریک پیس کر وہ اس کے اندر شامل کر لیں۔ 3 چیزیں، جائفل 1 عدد، زعفران 1 گرام، اور 6 گرام کشتہ 12 سنگا، ان 3 چیزوں کو 1 پاؤ شہد کے اندر پیس کر شامل کر لیں، اور صبح شام 1 چمچ سادے پانی سے، ٹھنڈے سے نہیں لینا ہے، گرم پانی ہو، نیم گرم پانی ہو تو اچھا ہے، اس کے اندر شامل کر کے، یا ویسے ہی وہ لے کر اوپر سے پانی پی لیں، تو انشاءاللہ عزوجل سانس کے حوالے سے
فائدہ حاصل ہوگا. بعض لوگوں کے لنگس وغیرہ کمزور ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے, تو وہ بھی ایسا کر سکتے ہیں کہ جیسے ایک پاؤ شہد لیں اس کے اندر 60 گرام اخروٹ پیس کر شامل کر لیں اور 1 گرام زعفران ڈال لیں, 1 پاؤ شہد 60 گرام اخروٹ اور 1 گرام زعفران, تو انشاءاللہ عزوجل یہ بھی لنگس وغیرہ جو پھیپھڑے ہوتے ہیں اس کے اندر اس حوالے سے انشاءاللہ مضبوطی آئے گی اور سانس کی تکلیف کے اعتبار سے انشاءاللہ عزوجل فائدہ حاصل ہوگا. اسی طرح سے مہروں کی تکلیف کے حوالے سے فرمایا, اللہ کریم رحمت کی نظر فرمائے, چلتے پھرتے یا غنیو یا غنیو یا سلامو یا سلامو پڑھتے رہیں, اللہ پاک نے چاہا تو انشاءاللہ عزوجل فائدہ ہوگا. باقی یہ کہ مہروں کے کئی ایک مسائل ہوتے ہیں کہ بعض اوقات اس کی وجوہات اور اس کے اسباب اور اس کی پوری ایک تفصیل ہے, تو کسی اچھے طبیب سے آپ مل لیں, ان سے آپ باقاعدہ طور پر پراپر علاج کروائیں, اللہ کریم آپ کے لیے آسانی فرمائے. مزید قد کے حوالے سے فرمایا, قد کے لیے یہ بھی کر سکتے ہیں کہ 3 جیسے بچے کے لیے 3 کھجوریں اور اس کے اندر 5 بادام لے کر اس کو جیسے گرائنڈ کر لیں دودھ کے اندر, 1 کپ یا 2 کپ دودھ ہو کم از کم, یا 1 گلاس ہو تو اس کو گرائنڈ کر کے اس کو پلانا شروع کریں, تو انشاءاللہ ہڈیوں وغیرہ میں اس حوالے سے بھی مضبوطی آتی ہے, یہ بھی انشاءاللہ اس حوالے سے فائدہ مند رہے گا. اور کاروبار کے حوالے سے کچھ فرمایا تھا کہ کام کاج کے اعتبار سے, تو اس کے لیے روحانی علاج پوچھا تھا, تو روزانہ فجر کی نماز کے بعد میرے آقا شیخ حضرت ختم السنت کا یہ عطا کردہ ورد ہے, 300 بار پڑھنا ہے آپ نے یا وہابو یا وہابو یا وہابو, فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سورج نکلنے سے پہلے 300 بار یا وہابو پڑھنا ہے, اول آخر 3 مرتبہ درود پاک 40 دن تک اس کو پڑھیں, اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ عزوجل فائدہ حاصل ہوگا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اللہ تبارک آپ سب کو سلامتی کے عطا فرمائے. یہ کل فی فلک ان کو میں نے تھوڑا کرنے کی کوشش کی ہے, یہ اب ذرا غور کریں اس کے اوپر. یہ دیکھیں جی مدنی چل کے ناظرین آیت مبارکہ ہے کل فی فلک, ٹھیک ہے, اس کو میں نے نیچے لکھا ہے الگ الگ, کاف لام فا یا فا لام اور کاف, ٹھیک ہے, آپ اس کو یوں پڑھیں تو بھی کیا ہے کل فی فلکن, اور اگر آپ اس کو یوں آئیں پھر بھی یہ بنے گا کل فی فلکن. یہ امام غزالی کا کیا ہے علم ہے, سبحان اللہ کیا بات ہے, علم کی بات ہے سبحان اللہ. اور پھر آپ دیکھیے ایک اور بھی بڑی پیاری بات ہے, آپ دیکھیے ایک لفظ ہے آپ سب تقسیم, کیا جی تقسیم, اس میں تقسیم میں کیا ہے سیم ہے, اور سیم کا معنی ہے چاندی, سیم کا معنی ہے چاندی. تو اس میں یہ فرمایا بڑی پیاری بات بتائی کہ اس میں لفظ یہ بتا رہا ہے کہ جب تمہارے پاس سیم ہو چاندی ہو اور وہ نصاب کو پہنچ جائے تو اس کو تقسیم کر دو. اللہ اکبر سبحان اللہ, کیا بات ہے مدنی چلے گی ناظرین, یہ عقل رکھنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں بیان کی جا رہی ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے, علم حاصل کریں, ہم علم حاصل کریں, اور علم حاصل کرنے کے لیے بہترین ذریعہ ہے بہترین طریقہ ہے اسٹڈی کریں مطالعہ کریں, امیر السنت کے ملفوظات جو ہے وہ سنیں, مدنی چینل دیکھیں, انشاءاللہ اس کی برکت سے بھی علم ملے گا. امام غزالی کی منقبت خلیل سے خلیبے سے سنتے ہیں, پھر انشاءاللہ پروگرام کو اینڈنگ کی طرف لے کر چلتے ہیں. تیرے در پر امام غزالی تیرا فیض موقع
سے تقوی کی اے کاش آقا میں خیرات پاؤں امام غزالی لیے خالی جھولی میں در پر کھڑا ہوں لیے خالی جھولی میں در پر تیری دینی خدمات اللہ اکبر میں قربان جاؤں امام غزالی کرم ایسا کر دو خدا کی عبادت کی لذت میں پاؤں امام غزالی تو ایسا گمائش کے حق میں نہ ہرگز پتا اپنا پاؤں امام غزالی کرم ایسا کر دو کہ سجدوں کا میں بھی کرم ایسا کر دو کہ سجدوں کا میں بھی شاہ لطف اٹھاؤں امام غزالی شاہ لطف اٹھاؤں امام غزالی امام تصوف سب مرا دل سے امام تصوف سب میرا دل سے خلاصے میں پاؤں امام غزالی خلاصے میں پاؤں امام غزالی میری روح بیمار کا کیجے چارہ میری روح بیمار کا کیجے چارہ صحت میں پاؤں امام غزالی کہ صحت میں پاؤں امام غزالی کرم وقت رحلت ہے کلی میں سے محروم کرم وقت رحلت ہے کلی میں سے محروم کہیں مر نہ جاؤں امام غزالی کہیں مر نہ جاؤں امام غزالی تیرے در پر آؤں امام غزالی سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك صلوات والسلام مصطفی جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع فیض میں ہدایت پہ لاکھوں سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجیں
سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کے خود سیکھے خارزا، مجھ سے خدمت کے خود سیکھے خارزا، مصطفیٰ جانے رحمت پہلا کو سلام، شمع بز میں ہدایت پہلا کو سلام، پھولوں سی مسکراتی ہو صبح، یاد نبی سے چین پاتی ہو صبح، کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے،